إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پر دانشی مار بنے آج جس عنوان پر ہم گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں وہ عنوان ہے اصلاح معاشرہ. سب سے پہلے معاشرت کا مطلب سمجھ لیں کہ معاشرت کس کو کہتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ اسلام پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. ایمانیات، عبادات، اخلاقیات، معاملات اور معاشرت، ان پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام اسلام ہے. بات کو پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، ایمانیات، عبادات، اخلاقیات، معاملات اور معاشرہ. آج ہم ایمانیات پر بحث نہیں کریں گے، عبادات پر بحث نہیں کریں گے، اخلاقیات پر بحث نہیں کریں گے، معاملات پر بحث نہیں کریں گے. آج ہم اسلام کے اس پانچویں شعبے معاشرت کے اوپر گفتگو کریں گے. ٹھیک ہے، اب آئیے معاشرت کا مطلب سمجھ لیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت اس طرح بنائی ہے کہ وہ تنہا زندگی نہیں گزار سکتا جی، اور نہ اسلام میں اسے تنہا زندگی گزارنے کی اجازت دی گئی کہ انسان پہاڑوں میں نکل جائے، جنگلوں میں نکل جائے، سوسائٹی سے کٹ جائے، معاشرے سے کٹ جائے، بلکہ اسے سماج میں رہ کر کے اسلام پر چلنے کے لیے کہا گیا. تو دو باتیں معلوم ہیں، ایک تو یہ کہ انسان کی فطرت اس طرح بنائی گئی ہے کہ وہ تنہا زندگی نہیں گزار سکتا، اور دوسرے جب انسان کی فطرت اس طرح بنائی گئی ہے کہ تنہا زندگی نہیں گزار سکتا تو اسلام کیسے اجازت دے سکتا تھا کہ وہ معاشرے سے کٹ کر کے پہاڑوں میں نکل جائے، غاروں میں جا کر کے زندگی بسر کرے. اب جب معاشرے میں رہے گا تو لوگوں سے اس کا واسطہ پڑے گا، ماں سے واسطہ، باپ سے واسطہ، بھائی سے واسطہ، دوستوں سے واسطہ، کاروبار کرنے والوں سے واسطہ. اور واسطہ پڑتے وقت انسان کا جو رویہ ہوگا دیٹ از کالڈ معاشرہ، اسی کو معاشرہ کہتے ہیں. پانی دے تو سارے ایک کام اچھا نہیں کرتے وقت آگے آگے جی. تو انسان جب معاشرے میں رہے گا
اور لوگوں سے اس کا واسطہ پڑے گا. اس واسطہ پڑتے وقت ہمارا جو رویہ, ہمارا جو بیہیویئر ہوگا, اسی رویے کا نام معاشرت. آئیے معاشرت کی تعریف ذہن میں رکھنے کے بعد ایک حدیث پہلے ذہن میں رکھ لیں, اس کے بعد بات کو آگے بڑھاتے ہیں. حدیث اس طرح. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لما صور اللہ آدم فی الجنۃ ترکہ ما شاء اللہ ان یترکہ فجعل ابلیس یطیف به ینظر ما ہوا فلما رآہ اجوف عرف انہ خلق خلقا لا یتمالک. رواہ مسلم کی کتاب البر والصلۃ والآداب. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب البر کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت انس بن مالک ہیں. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالی نے جنت میں آدم کی صورت گری کی. دو باتیں معلوم ہوئی اس پہلے ٹکڑے سے کہ ہمارے باپ یعنی آدم, ان کو جنت میں پیدا کیا گیا ہے, جنت میں بنایا گیا ہے. کیسے؟ پہلے ان کی صورت گری کی گئی. لما صور اللہ آدم فی الجنہ, اللہ تعالی نے جنت میں ان کی صورت گری کی. صورت گری کا مطلب مٹی سے پہلے ان کا پتلا بنایا. یہ دو باتیں سمجھ میں آئیں. ہمارے باپ آدم کو اللہ نے جنت میں بنایا. کیسے؟ پہلے ان کی صورت گری کی, یعنی مٹی سے پتلا بنا دیا, ہاتھ بنایا, ناک بنائی, ہاتھ پیر بنائے, ابھی روح نہیں پھونکی تھی. تارا کہوں ماشا اللہ ایتو کہوں, پتلا بنانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے روح پھونکنا ابھی چھوڑا تھا, ابھی روح نہیں پھونکی تھی, وہ پتلا جنت کے اندر کھڑا ہوا تھا. اب ابلیس آیا. فجال ابلیس یتیفو بھی, ابلیس آ کر کے اس پتلے کے ارد گرد گھومنے لگا, گھومنے لگا. ینظر ما ہوا, یہ دیکھنے کے لیے کہ آخر یہ کیا ہے. ینظر ما ہوا, اللہ تعالی نے یہ کیا چیز بنانی چاہیے, یہ کیا ہے. اسے ڈاؤٹ تو ہو گیا تھا کہ کوئی کریشن ہے, کوئی مخلوق ہے جو بنائی جا رہی ہے, اور اس کا پتلا یہ کھڑا ہوا ہے. اس کے بعد گھومنے لگا. گھوم پھر کر کے جب سمجھ میں نہیں آیا تو اس نے اس کو بجایا. ایسے بجانے کے بعد اندر سے یہ کھوکھلا معلوم ہوا, اور انسان اندر سے کھوکھلا ہے ہی. جب اندر سے وہ بجا اور شیطان کو یہ معلوم ہو گیا کہ اندر سے یہ کھوکھلا ہے تو ہنسا. ہنسنے کے بعد کہنے لگا او عرف انہ خلق خلق اللہ تبارک, یہ تو ایسی مخلوق بنائی جا رہی ہے جو اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتی. یعنی جو مخلوق اندر سے خالی ہو, اندر سے اجوف ہو, وہ اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتی. شیطان حضرت آدم کی بلکہ انسانوں کی فطرت کو مکمل سمجھ گیا تھا کہ یہ جب اندر سے کھوکھلا ہے تو جو چیز اندر سے کھوکھلی ہو وہ اپنے اوپر قابو کبھی بھی نہیں پا سکتی. دیکھیے معمولی معمولی باتوں پر آدمی آستین چڑھا لیتا ہے. بھائی اپنے بھائی کو قتل کر دیتا ہے, بیٹا اپنے باپ کو قتل کر دیتا ہے, بیٹا اپنی ماں کی گردن دبا دیتا ہے, اس لیے کہ بات اس کے مزاج کے خلاف ہو گئی ہے, وہ اپنے اوپر قابو نہیں رکھ پاتا, اس لیے کہ اندر سے کھوکھلا ہے. تو چار باتیں معلوم ہوئی. ہمارے باپ آدم جنت میں بنائے گئے ہیں, ایک. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ پہلے پتلا بنایا گیا, روح نہیں پھونکی گئی. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ شیطان جنت میں آتا جاتا تھا, شیطان کا جنت میں آنا ممنوع نہیں تھا,
ورنہ یہ پتلا جنت کے اندر تھا، جنت میں آیا ہوگا تبھی تو ارد گرد پتلے کے گھوما ہوگا، تو شیطان کا جنت میں آنا جانا منع نہیں تھا، ورجت نہیں تھا، آتا جاتا تھا۔ اور آخری بات یہ معلوم ہوئی کہ انسان اس طرح بنایا گیا ہے کہ اندر سے کھوکھلا ہے، اور جب اندر سے کھوکھلا ہے تو اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتا۔ اس پوائنٹ کو شیطان سمجھ گیا تھا آدم کے جسم میں روح پھونکے جانے سے پہلے ہی۔ اور سب سے عجیب و غریب نقطہ جو اس حدیث سے معلوم ہوا وہ یہ ہے کہ شیطان نے جنت ہی میں حضرت آدم اور حوا کو بہکا دیا جی، اور ان کو جنت سے نکلوا دیا۔ اللہ نے کہا تھا، کب کہا تھا؟ ان کو بنایا، ان کے بنانے کے بعد اللہ تعالی نے تنہا جنت میں نہیں رکھا۔ ابھی میں نے بتایا کہ انسان کی فطرت اس طرح بنائی گئی ہے، صاف اور بناوٹ اور بلڈ اس طریقے کی ہے کہ وہ تنہا زندگی گزار ہی نہیں سکتا، لہذا اللہ تعالی نے جنت میں بھی کہ جنت بھی اس کے بغیر سونی رہے گی، آدم کے لیے ان کا کوئی ساتھی چاہیے، تو اللہ تعالی نے ایک ساتھی ان کا بنایا۔ کیسے بنایا؟ حدیث اس طرح، وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره واستوصوا بالنساء خيرا فانهن خلقن من ذلي وان اعوج شيء في الذلي اعلى فان ذهبت تقيمه كسرته وان تركته لم يزل اعوج فاستوصوا بالنساء خيرا۔ رواه البخاري في كتاب النكاح، حضرت امام بخاری بخاری شریف کے اندر اس حدیث پاک کو ایسے کتاب النکاح کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہے۔ میں نے پوری روایت عادت کے مطابق پڑھ دی، یہ میری عادت ہے کہ میں حدیث پوری پڑھتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ یہاں جان لینا ضروری ہے کہ پڑوسی تین قسم کے ہوتے ہیں، ایک پڑوسی ہے غیر مسلم تو ایک حق اس کا ہو گیا کہ وہ پڑوس میں رہتا ہے حق کے جوار، اور اگر وہ مسلم ہے تو دو حق، ایک تو حق کے جوار پڑوس کا حق اور دوسرے حق کے اسلام، اور اگر وہ رشتہ دار ہے تو تین حق، ایک تو حق کے جوار یعنی پڑوس کا حق، حق کے اسلام مسلمان ہونے کا حق، اور تیسرے حق کے قرابت یعنی رشتہ دار ہونے کا حق۔ یہ تین حقوق عائد ہو جاتے ہیں، اور جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر یقین رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ یہاں تو بعض لوگوں کا وتیرہ یہ ہے، اور بعض عورتیں جب تک اپنے پڑوسوں سے صبح کے وقت لڑ نہ لیں تب تک ان کا ناشتہ بند ہو جی، ناشتہ بند ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ آج ایک عبداللہ سے عبد الرحمان پریشان ہے، ایک عبد السلام سے عبد المومن پریشان ہے، کوئی پڑوسی اپنے پڑوسی سے محفوظ نہیں ہے، اور پڑوسی پریشان حال ہے، اور بغل میں پڑوسی حج پر حج کیے چلا جا رہا ہے، اس کو قطعاً اپنے پڑوسی کی پریشانی کا کوئی خیال نہیں ہے۔ شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ چار دن سے پڑوسی ہے بھوکا پڑا، چار دن سے پڑوسی ہے بھوکا پڑا، سیٹھ صاحب دوبارہ مدینے چلے، ان کو تو بس مدینہ جا کر کے مکہ جا کر کے ٹور کرنا ہے، ان کو پڑوسی کے حوالے سے اور اس کے قوائد سے کیا لینا دینا ہے۔ جبکہ ہمارے اوپر یہ فرض ہے کہ ہم پڑوسی کو اپنی ذات سے کوئی تکلیف نہ پہنچائے جی۔ تو جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر یقین رکھتا اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اچھا دوسری بات، ایک بات سن لو، میں وصیت کرتا ہوں، نبی نے فرمایا میں وصیت کرتا ہوں کہ تم لوگ اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ جی چاہتا ہے کہ اس بات کو پروف کرنے کے لیے ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ حدیث اس طرح، وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر كلامه الصلاة وما ملكت أيمانكم رواه ابن ماجه في كتاب الجنائز حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک ویسے کتاب الجنائز بلا ہے حضرت ابو طالب فرماتے ہیں علی ابن ابی طالب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال سے پہلے یہ فرمایا اور جب آدمی دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو اہم باتیں بولتا ہے کہ میں دنیا چھوڑ کر کے جا رہا ہوں یہ میری خاص باتیں ذہن نشین کر لو آپ نے دو باتیں فرمائی اس دنیا سے رخصت ہوتے وقت الصلاۃ دیکھو نماز نہیں چھوڑنا اور نماز بھی کیسی ابھی میں بتاتا ہوں نماز مت چھوڑنا نماز کا خیال رکھنا وما ملکت ایمانکم اور اپنی بیویوں کا خیال رکھنا تمہاری ذات سے تمہاری بیویوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے اللہ کتنا خیال تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا کہ امت نماز سے جڑی رہے اس لیے کہ نماز یہ جوڑ دیتی ہے انسان کو اللہ کے بندے کو اللہ سے اور نماز اگر آدمی چھوڑ دے تو اس کا تعلق اللہ تبارک تعالیٰ سے کٹ جاتا ہے عہد کر لیں آج ہماری مائیں اور بہنوں اور آپ کہ نماز ہی وہ ذریعہ ہے جس سے ہم اللہ سے جڑتے ہیں نماز ہم کو جوڑ دیتی ہے اللہ سے اگر چھوڑ دے آدمی تو اللہ سے کٹ جاتا ہے اور دوسری بات آپ کو یہ وصیت نبی کی طرف سے کہ تمہاری ذات سے عورتوں کو تکلیف نہ ہونے پائے یہاں تو معمولی روٹی جل گئی تو ڈنڈا اٹھا لیتے پیٹنے لگتے منع کیا گیا آپ نے دنیا سے جاتے وقت یہ دو نصیحتیں فرمائیں الصلاۃ نماز مت چھوڑنا وما ملکت ایمانکم اپنی بیویوں کا خیال رکھنا تمہاری ذات سے تمہاری بیویوں کو تکلیف نہ پہنچے اچھا نماز کیسی ہو کوئی آدمی امام کی نماز پڑھ رہا ہے کوئی آدمی پیر کی نماز پڑھ رہا ہے کوئی آدمی مرشد کی نماز پڑھ رہا ہے کوئی آدمی بابا کی نماز پڑھ رہا ہے کوئی آدمی کسی شخصیت کی نماز پڑھ رہا ہے نماز نہیں پڑھ رہا تو نبی کی نماز نہیں یہ کہتے ہیں حنفیوں کی نماز یہ حنفیوں کی نماز کون سی ہوتی ہے کہ امام ابو حنیفہ کے اوپر جبرائیل اترتے تھے یہ حنفیوں کی نماز کیا ہوگی یہ بریلویوں کی نماز کیا ہوگی نماز تو صرف نبی کی نماز اور نبی نے کہا ہے نماز میری طرح ہونی چاہیے دلیل یہ حدیث پاک ہاں نبی چلا بتا حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رايتموني اصلي فاذا حضرت الصلاه فليؤذن لكم احدكم وليؤمكم اكبركم رواه البيهقي في السنن الكبرى في كتاب الصلاه حضرت امام البيهقي اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب سنن الکبرى بیہقی کے اندر لائے راوی حضرت مالک بن حویرث ہے حضرت مالک بن حویرث فرماتے ہیں کہ ہم تمام صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جیسا تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو پتہ یہ چلا کہ نماز وہی بارگاہ الہی میں قبول ہونے والی ہے جو رسول نے بتائی ہے اگر رسول کے طریقے کے مطابق نماز نہیں ہے بارگاہ الہی میں وہ نماز قبول نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے جاتے وقت دو باتوں کی تاکید فرمائی تھی ایک تو نماز اور نماز بھی کیسی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پڑھی ہوئی نماز اور دوسرے وما ملکت ایمانکم دوسری نصیحت کہ عورتوں کو تمہاری ذات سے کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے تو اب اس حدیث کی طرف آئیے ابھی اس حدیث کا مطلب پورا نہیں ہوا اس حدیث کی چند باتوں کو پروف کرنے کے لیے مزید اور حدیثیں میں نے پڑھ دی چلیے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی اللہ اور مرنے کے بعد کی زندگی پر یقین رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے اور سنو میری ایک وصیت ہے کہ تم عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے اور ہو سکتا ہے کہ عورت خوبصورت نہ ہو عورت خوبصورت نہ ہو ذرا پرکٹی نہ ہو بال کٹے ہوئے سرما لگائے ہوئے سینٹ لگائے ہوئے بیگ کو جھلاتے ہوئے ایک خاص انداز سے چلنے والی نہ ہو یہ مت دیکھو خوبصورتی مت دیکھو سیرت دیکھو صورت مت دیکھو سیرت دیکھو شاعر نے کتنی اچھی بات کہی ہے کہتا ہے حسن صورت چند روزہ حسن سیرت مستقل اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں اس سے خوش ہوتا ہے دل آدمی چند روز صرف صورت دیکھتا ہے اس کے بعد عورت کی صرف سیرت دیکھتا ہے لہذا جب دیکھو تلاش کرو تو لڑکی کے لیے اچھی سیرت والا لڑکا اور لڑکے کے لیے اچھی سیرت والی لڑکی اگر اچھی سیرت کے ساتھ اچھی صورت بھی مل جائے تو نور الا نور ہے بہرحال ترجیح دیجئے دین کو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور دیکھو عورتیں تمہاری طرح نہیں ہے تم کو ڈائریکٹ مٹی سے بنایا گیا ہے اچھا ان کو کیسے بنایا گیا
اللہ تعالیٰ نے آدم کو مٹی سے بنایا, اب جنت میں یہ اکیلے نہیں رہ سکتے تھے. میں نے بتایا کہ انسان کا نیچر یہ ذریعے کی طرح رہ سکے, اب جوڑا بنانا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جوڑا کیسے بنایا, حضرت آدم کی پسلی لے لی, پسلی کا ایک حصہ لے لیا اور اسی پسلی سے محترمہ کو بنایا گیا, ہماری اما کو جنت کے اندر, حوا کو. اور اللہ کے رسول نے فرمایا ارے فَإِنَّهُنَّ خُلِقْنَ مِنْ ذِلَيْن, یہ تو آدم کی پسلی سے پیدا ہوئی ہیں. اور کون سی پسلی سے؟ پسلیاں سب ٹیڑھی تو ہوتی ہیں مگر بعض زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہیں بعض کم ٹیڑھی ہوتی ہیں. سب سے اوپر والی پسلی وَإِنَّ آوَجَ شَعِنْ فِي ذِلَيْ آلَى, اوپر والی جو پسلی ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے. یہ عورت یہ محترمہ یہ بالکل اوپر والی پسلی سے بنائی گئی ہے. وَإِنَّ آوَجَ شَعِنْ فِي ذِلَيْ آلَى, اوپر والی پسلی سے جو سب سے زیادہ ٹیڑھی ہے. لہٰذا اب اس کو سیدھا کرنے جاؤ گے تو جب فطرت ہی اس کی ٹیڑھی ہے تو سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گی. کسی پسلی کو سیدھا کرنے جاؤ گے تو اس کی فطرت ٹیڑھی ہے تو اس کو سیدھا کرتے وقت تو ٹوٹ ہی جائے گی. آپ نے فرمایا فَإِن ذَهَبْتَ تُقِيمُهُ كَسَرْتَهُ, اگر تم اس کو سیدھا کرنے گئے تو توڑ دو گے. وَإِن تَرَكْتَهُ لَمْ يَتَآمَنْ, اگر چھوڑ دو گے تو پھر ٹیڑھی ہو جائے گی. وَاسْتَوْصِ بِالنِّسَاءِ خَيْرًا, تو ٹیڑھے ٹیڑھے فائدہ اٹھا لو. اگر فائدہ اٹھانا ہے تو ٹیڑھے ٹیڑھے فائدہ اٹھا لو, ان کو سیدھا نہیں کر سکتے آپ. جی کیا پتا چلا؟ پتا یہ چلا کہ آدم کو مٹی سے بنایا گیا اور روح پھونک دی گئی پھر ان کی پسلی سے, اور وہ بھی سب سے ٹیڑھی پسلی سے حضرت حوا کو بنایا گیا. یہ وہ ٹیڑھی ہیں, لہذا ان کے ساتھ خیر کا برتاؤ کرو, اچھا سلوک کرو اور ٹیڑھے ٹیڑھے فائدہ اٹھا لو, ورنہ پورا خانگی نظام بگڑ کر کے رہ جائے گا. اچھا ایک نقطہ اور معلوم ہوا کہ اب دیکھو میری یہ انگلی ہے بھائی, میرے پورے بدن کے اندر یہ انگلی بھی تو ہے. اب یہ انگلی کاٹ لی جائے اور کہیں دوسری جگہ رکھ دی جائے تو اب میں مکمل کب ہوں گا؟ جب یہ انگلی مجھے مل جائے. جی ارے بھائی یہ انگلی کاٹ لی گئی, میری انگلی ہے. اب یہ انگلی جو ہے کاٹ کر دوسری جگہ رکھ دی گئی, اب میں تو ناقص ہو گیا نا, نا مکمل ہوں. مکمل کب ہوں گا؟ جب یہ انگلی مجھے مل جائے. اور یہ انگلی اب جیسے پسلی نکال لی گئی, اب پسلی نکال کر ارر رکھ دی گئی, اب میں کب مکمل ہوں گا؟ جب وہ پسلی مجھے مل جائے. اور یہ محترمہ یہ تو ہماری پسلی ہے, جب تک شادی کر کے کوئی عورت نہیں لاؤ گے اپنے نکاح میں تب تک تم ناک مکمل ہو. اور میں یہ کہوں تو بے جانا ہوگا کہ مرد مرد کے لباس میں رہتے ہوئے عورت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا, اور عورت عورت کے لباس میں رہتے ہوئے مرد سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. وہ اس کے بغیر نامکمل اور یہ اس کے بغیر نامکمل. جی اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ بغیر بیوی کے زندگی نہ گزارو. اگر کوئی آدمی استطاعت رکھنے کے باوجود طاقت رکھنے کے باوجود بغیر بیوی کے رہتا ہے وداؤٹ وائف رہتا ہے تو اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وعید سنائی ہے. وعید کیسی ہے؟ وعید دیکھیے حدیث حدیث وان انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عباده النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروك انهم تقالوها قالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر قال احد فقال احدهم اما انا فاني اصلي الليل ابدا وقال الاخر انا اصوم الدهر ولا افطر وقال الاخر انا لا اتزوج انا اعتزل النساء ولا اتزوج ابدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اليه فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا والله اما والله اني لا اخشاكم لله واتقاكم له لكني اصوم وافطر واصلي واركض واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني رواه البخاري في كتاب النكاح. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب النکاح کے اندر لائے, میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے. اگر تیلی کریں گے تو ایک لفظ ادھر ادھر نہیں ہوگا, پورے صفحے کی روایت میں نے پوری پڑھ دی ہے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس تین لوگ آئے. ابھی مولانا نے اس حدیث کو بیان کیا, میں چاہتا ہوں اس کو تفصیل سے بیان کروں ڈیٹیل میں. تین لوگ آئے اور انہوں نے بیویوں سے پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی عبادتیں کیا کیا ہے, باہر عبادتیں جو آپ کرتے تھے وہ تو صحابہ کو معلوم.
لیکن اندر کون سی عبادت کرتے تھے؟ صحابہ کرام وہی پوچھنے کے لیے آئے تھے. اب جب بیویوں نے بتایا کہ یہ عبادت کر لیتے ہیں تو صحابہ کرام کو وہ عبادت تھوڑی لگی. تو انہوں نے کیا کیا؟ کہا ارے ہم کہا اور نبی کہا. نبی کہے کہ پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے. اب نبی کم بھی عبادت کرے تو چلنے والے اللہ کے محبوب ہیں, ہم کو زیادہ عبادت کرنی چاہیے. یہ سوچ پیدا ہوئی. ایک نے کہا میں رات بھر عبادت کروں گا. غور فرمائیے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں لکھ رکھا ہے لوگوں نے اور یہ فضیلت بیان کی جاتی ہے, عظمت امام ابو حنیفہ, امام ابو حنیفہ کانفرنس, پتہ نہیں کون کون سی کانفرنس کرتے ہیں, اور یہ بتاتے ہیں امام ابو حنیفہ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہ حضرت عشاء کے وضو سے 40 برس تک فجر کی نماز پڑھتے رہے. یہاں دیکھیے یہ آدمی بول رہا ہے فإنی أصلي الليل أبداً, رات بھر نماز پڑھوں گا میں, یعنی میں بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا, کوئی اور کام نہیں کروں گا, رات بھر میں نماز ہی پڑھتا ہوں گا. دوسرا بولتا ہے میں برابر روزے رکھوں گا, کبھی افطار نہیں کروں گا. تیسرا بولتا ہے میں شادی ہی نہیں کروں گا کہ بال بچوں کے جھمیلے میں پڑھوں, میں ان سے دور رہوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو آپ ان تینوں کے پاس آئے, تینوں کے پاس آئے. دیکھو اس سماج کا ایک نقطہ ملا, کوئی بات اگر ہمارے کان میں آئے تو پہلے تحقیق کر لیں. یہاں کوئی کہتے کوا کان لیے جا رہا ہے تو اب اپنا کان دیکھنے کے بجائے کوا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں, کان تو یہاں ہے اور کوا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. بتائیے چلا کہ کوئی بات اگر آپ کے سننے میں آئے تو فوراً اس پر ایکشن مت لو بلکہ اس کی تحقیق کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ بات آئی کہ تین آدمی ایسا ایسا پوچھ کر کے گئے اور ایسا ایسا کہہ کر گئے تو آپ خود چل کر ان کے پاس آئے اور آپ نے معاملے کو کلیئر کرنا چاہا. فرمایا انتم الذین قلتم کذا وکذا, کیا تم تینوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے؟ جب تینوں نے کہہ دیا کہ ہاں کہی ہے, دیکھیے سماج کے اندر سے بہت ساری برائیاں ختم ہو جائیں اگر یہ نقطہ جو نبی کا ہے, آپ کا یہ جو عمل ہے آدمی اس کو حفظ جامہ بنا لے کہ ہر بات جو سنی جائے اس کے اوپر آدمی ایکشن لیتا. پھر ارے فلاں صاحب نے تو آپ کو ایسا کہہ دیا ہے, ارے فلاں عورت نے تو تجھے ایسا کہہ دیا ہے, پہلے اس کی تحقیق کرو. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں اور فرماتے ہیں انتم الذین قلتم کذا وکذا, تم لوگوں نے ایسا ایسا کہا ہے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہم نے ایسا کہا ہے. آپ نے فرمایا اے سنو, میں تم سے سب سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں اور تم سے سب سے زیادہ متقی ہوں, لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں, افطار بھی کرتا ہوں, میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور رات کو سوتا بھی ہوں, بیوی کو حقوق بھی پورا کرتا ہوں اور میں شادی بھی کرتا ہوں. ارے تمہاری کم سے کم زیادہ سے زیادہ 4 بیویاں, میری 12 بیویاں ہیں. وہ آنا النساء, میں شادی بھی کرتا ہوں. فمن رضی اللہ عن سنتی فلا یسمنی, جو میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں. پتہ یہ چلا کہ شادی کی طاقت رکھتے ہوئے اگر آدمی شادی نہ کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وارننگ ہے کہ ایسا آدمی مجھ میں سے نہیں. پتہ یہ چلا کہ شادی کرنا یہ فطرت ہے, اس لیے کہ آدمی کا نیچر ایسا بنایا گیا ہے, آدمی کی ساخت اور بلڈ ایسی ہے کہ وہ تنہا زندگی گزار ہی نہیں سکتا. یہ بات پروف ہو کر آ چکی ہے کہ آدمی مکمل ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ وہ پسلی جو نکال دی گئی ہے اس سے عورت بنائی گئی ہے. جب تک آدمی شادی نہ کر لے آدمی مکمل ہوگا ہی نہیں, اس لیے کہ اتنی پسلی تو ادھر ہے. جب شادی کرو گے, جب بیوی آ جائے گی تب تم مکمل ہوگے. تو کل اپنے جز کی طرف جز اپنے کل کی طرف آئے, اسی وجہ سے لڑکا لڑکی کی طرف اور لڑکی لڑکے کی طرف مائل ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ پسلی عورت مرد کا جز ہے اور مرد عورت کا کل ہے. عورت بغیر مرد کے مکمل نہیں ہو سکتی, مرد بغیر عورت کے مکمل نہیں ہو سکتا, اسی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے ہیں. اللہ اکبر, یہ فطرت ہے اور یہ فطرت بتا دی گئی اس حدیث پاک کے اندر. کتنی باتیں معلوم ہوئی آپ کو؟ بہت ساری باتیں معلوم ہوئی. اچھا, معاشرت کا مطلب سمجھ میں آ گیا کہ آدمی تنہا زندگی گزار نہیں سکتا, بلکہ جنت میں بھی اللہ تعالیٰ نے آدم کو تنہا نہیں رکھا, ان کی پسلی سے ان کی رفیق حیات حضرت حوا کو جنت میں ان کے ساتھ رکھ دیا, ان کی پسلی سے بنا کر کے. بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ حوا اور آدم کا نکاح کس نے پڑھایا؟ مجھ سے ایک صاحب نے پوچھا تو میں نے کہا وہاں موجود تھوڑی تھا. نکاح پڑھانے کی ضرورت وہاں ہوتی ہے اور گواہ کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں یہ امکان ہو کہ آدمی گڑبڑی کر سکتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے بارے میں کہتے ہیں تیری بیوی ہے بس کافی ہے, نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کا اتنا کہہ دینا کافی ہے, یہ تیری بیوی ہے بس, اللہ کو نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو تو صرف اتنا کہہ دینا کہ یہ تیری بیوی ہے بس. اب پوچھتے ہیں کہ آدم و حوا کا نکاح کس نے پڑھایا تھا؟ ارے احمد,
تیرا سوال اسی سے غلط ہے. نکاح پڑھانے کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اے آدم یہ تیری بیوی ہے, جیسا کہ قرآن میں ہے. قرآن میں جواب دے دیا گیا. اگر کوئی کہے قرآن سے جواب دو کہ قرآن سے جواب دو کہ آدم جو ہے یہ شوہر ہے ہوا کے اور ہوا یہ بیوی ہے حضرت آدم کی, اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم تم جنت میں ٹھہرو تم اور تمہاری بیوی. اب اللہ نے کہہ دیا اے آدم تم اور تمہاری بیوی, اللہ نے کہہ دیا تیری بیوی ہے, بس تیری بیوی ہو گئی, اب نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اللہ اکبر, قرآن میں ہر سوال کا جواب موجود ہے, ہر سوال کا جواب. دیکھو ہم لوگ تقلید کے رد میں ایک آیت لوگ پیش کرتے ہیں, ہم لوگ اسی آیت کو بولتے ہیں کہ یہ آیت تقلید کے خلاف ہے. کیا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, اگر تم کو معلوم نہ ہو تو کسی جاننے والے سے پوچھ لو, برابر. تو کہتے دیکھو اگر معلوم نہیں تو تقلید کرو. ہم یہ کہتے ہیں کہ سوال یہ تو تحقیق ہے, ایسا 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 یہ سوال ہے اور سوال تحقیق ہے, لہذا اسی آیت کے اندر تقلید کی تردید ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ قرآن میں ہر سوال کا جواب موجود ہے. ہمارے ایک ساتھی ہیں زین العابدین, وہ تمل ناڈو میں ٹی وی کے اوپر آتے ہیں اور ان سے سوال آپ کو جوابات ہونے لگتے ہیں. ایک صاحب نے ایک دفعہ سوال کیا کہا کہ قرآن میں ہر سوال کا جواب ہے, بولے ہاں ہر سوال کا جواب ہے. بولے ایک سوال کروں قرآن سے جواب دو گے, بولے ہاں. بولے سوال یہ ہے کہ آج بازار میں پیاز کا بھاؤ کیا ہے, قرآن سے بتاؤ, قرآن سے بتاؤ. کیا بولے؟ پہلے یہ پوچھا کہ آپ روز قرآن کا درس دیتے ہیں ٹی وی کے اوپر اور یہ بتاتے ہیں کہ قرآن میں ہر سوال کا جواب ہے, تو ایک سوال کرتا ہوں قرآن سے جواب دو. تاکہ کیا کہا کہ یہ بتائیے کہ آج بازار میں پیاز کتنے روپے کلو ہے, پیاز کا بھاؤ کیا ہے. تو مولوی زین العابدین صاحب نے بازار کے ایک آدمی کو, ایک بروکر کو بلایا اور کہا, پوچھا کہا کہ بھائی آج بازار میں پیاز کا بھاؤ کیا ہے. تو اس نے کہا کہ 5 روپے کلو. پوچھ کر کے انہوں نے بتایا کہ بھائی 5 روپے کلو. تو وہ آدمی بولا ارے بھائی میں نے یہ کہاں کہا تھا کہ بروکر سے پوچھ کر کے بتاؤ, میں نے تو یہ کہا تھا کہ قرآن سے بتاؤ. کہا کہ قرآن ہی میں فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, اگر تمہیں کسی بات کا علم نہ ہو تو جاننے والوں سے پوچھ لو, لہٰذا جس کو معلوم تھا اس سے پوچھ کر کے میں جواب دے رہا ہوں. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, تو جو بات تمہیں معلوم نہیں ہے جن کو معلوم ہے ان سے پوچھو, لہٰذا قرآن کے حکم کے مطابق ہی میں یہ کر رہا ہوں, اس سے پوچھ کر کے میں بتا رہا ہوں کہ آج بازار میں پیاز کا بھاؤ کیا ہے. تو یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, کوئی پوچھے کہ آدم کو اللہ نے مٹی سے بنایا جنت کے اندر اور پھر ان کی پسلی سے ہوا کو بنایا تو نکاح کس نے پڑھایا, جواب اس کے لیے اللہ نے کہا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم ٹھہرو تم جنت کے اندر اور تمہاری بیوی. اللہ کا یہ کہہ دینا کافی ہے کہ اے آدم یہ تمہاری بیوی ہے, نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے کہہ دیا تیری بیوی ہے, زوج کا لفظ موجود ہے. اب یہ جنت میں رہنے لگے. شیطان کو دشمنی ہے انسانوں سے, اسے اچھا نہیں لگا کہ یہ مخلوق جنت کے اندر رہے, اور کمزوریوں سے تو واقف تھا ہی. پتا چل گیا کہ یہ مخلوق اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتی, اس کے دل میں ایسے جذبات اور خواہشات ہیں کہ ایک خواہش پوری نہیں ہوتی کہ دوسری خواہش سر اٹھائے کھڑی رہتی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میری یہ خواہش بھی پوری ہو جائے. بقول غالب کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش میں دم نکلے. کیا کہا؟ بہت اچھا کہا ہے. کہتا ہے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش میں دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. آدمی کی ایک خواہش پوری نہیں ہوتی کہ دوسری خواہش سر اٹھائے کھڑی رہتی ہے, کاش میری یہ خواہش پوری ہو جاتی, وہ خواہش پوری ہوئی تو ایک خواہش اور سامنے سر اٹھائے کھڑی رہتی ہے. آدمی کی خواہشیں کبھی پوری نہیں ہوتی, برابر آدمی خواہشوں کے پیچھے پڑا رہتا ہے اور اس دنیا سے چلا جاتا ہے. یہ شیطان کو اچھی طرح معلوم ہے اور جہاں جہاں ویک پوائنٹس ہیں انہیں ویک پوائنٹس کے ذریعے سے انسان کے اوپر حملہ کرتا ہے. دیکھا کہ یہ مخلوق لالچی ہے, اندر سے کھوکھلی ہے, لہٰذا آ کر کے بولتا ہے ایک بات بولوں. آگے کیا کہا کہ وہ درخت, ارے کہا اس درخت کا نام نہ لو, پوری جنت میں
घूमने के लिए कहा गया है, हर चीज खाने के लिए कहा गया, उस तरफ के करीब जाने से मना किया गया। अरे कहा कि तुम जुमा जुमा चाहते जैसे बोला जाए तो जुमा जुमा आठ दिन को, इसने भी यही कहा। अरे मैं तुमसे पहले बनाया गया हूँ, तुम जुमा जुमा आठ दिन का हो, तुमको क्या मालूम? वो दरख्त जिससे मना किया गया है, दर हकीकत अगर उसका फल खा लोगे तो कभी जन्नत से नहीं निकाले जाओगे। या आदम हल अदुल्लुकारा शजरतुल खुल्दी व मुल्किल ला यबला। अरे ये तो शजरतुल खुल्द है, इसका फल खा लिए तो कभी जन्नत से नहीं निकाले जाओगे। देखो कैसा आंखों में धूल झोंक रहा है। अल्लाह ने फरमाया दरख्त का फल खा लोगे निकाल दिया जाओगे, और ये कह रहा है दरख्त का फल खा लोगे तो कभी जन्नत से नहीं निकाले जाओगे। ये उल्टी बातें करता है और आदमी इसके चक्कर में आ जाता है, और चक्कर में आ गए ये जन्नत के उस दरख्त का फल खा लिया और जमीन पर फेंक दिए गए, निकाल दिए गए। नुकता ये मालूम हुआ कि हमारे माँ बाप जन्नत में पैदा हुए, हम रहने वाले जन्नत के। कोई पूछे कि हमारा ताल्लुक कहाँ से है, हम लोग बोलते हैं हमारा ताल्लुक मस्ती चक से, हमारा ताल्लुक छपरा से, हमारा ताल्लुक बलिया से, हमारा ताल्लुक पटना से। अरे हमारा ताल्लुक जन्नत से है, हमारे बाप दादा जन्नत के रहने वाले थे। क्यों भाई क्यों निकाल दिए गए? एक गलती हुई थी, एक गुनाह हुआ था। अच्छा, एक गलती की वजह से जन्नत से निकाल दिए गए जहाँ वो रहते थे। अब बहुत सारी गलतियां कर लोगे तो तुम जन्नत में कैसे जाओगे? तुम्हारे बाप दादा एक गलती की वजह से जन्नत से निकाल दिए गए, और वो गलती करवाई शैतान ने, बहकाया शैतान ने, तो तुम्हारे बाप दादा, तुम्हारे माँ और बाप दोनों जन्नत में थे, निकाल दिए गए सिर्फ एक गलती की वजह से, एक गुनाह की वजह से। अब तुम बहुत सारे गुनाह करके जन्नत में कैसे जा सकते हो? कोई एक गुनाह की वजह से घर से निकाल दिया जाए, दर बदर भटक रहा हो तो बहुत सारे गुनाह करके फिर दोबारा घर में कैसे जा सकता है? वही हाल आज भी है। हम ये नहीं देखते कि हमारे माँ बाप से एक गलती हुई और हमको हमारा घर छोड़ना पड़ा। अब हम बहुत सारे गुनाह कर लेंगे तो हम जन्नत में अपने घर कैसे जाएंगे? शायर ने बहुत अच्छी बात कही, ये कहता है तसिलु ज़ुनूबा इला ज़ुनूबि व तर्तजी तरकल जिनानि बिहा व फौज़ल आबिदी व नसीता अन्नल्लाह अखरज आदमा मिन्हा इला दुनिया बिज़म्बि वाहिदी। अरे तुम गुनाह पर गुनाह किए चले जाते हो, तसिलु ज़ुनूबा इला ज़ुनूबि व तर्तजी तरकल जिनानि बिहा व फौज़ल आबिदी व नसीता अन्नल्लाह अखरज आदमा मिन्हा इला दुनिया बिज़म्बि वाहिदी। अरे तुम गुनाह पर गुनाह किए चले जाते हो और जन्नत पाने की उम्मीद में कि अल्लाह गफूर रहीम जन्नत दे देगा, और ये भूल गए वनसीता अन्नल्लाह अखरज आदमा मिन्हा इला दुनिया बिज़म्बि वाहिदी, और ये भूल गए कि जन्नत के अंदर तुम्हारे माँ बाप थे, उनको एक गलती की वजह से जन्नत से निकाल फेंका गया और दुनिया में भेज दिया गया। एक गलती की वजह से जन्नत से निकाल दिए गए, अब बहुत सारे गुनाह करके तुम जन्नत में कैसे जा सकते हो? शैतान तो तुमको बहुत सारे गुनाहों में, बहुत सारी ख्वाहिशात के अंदर उलझाए, तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के बहलाया गया हूँ, खिलौने दे दिए शैतान के हाथों में। बहुत मोहतात रहने की जरूरत है, बहुत ज्यादा केयरफुल रहने की जरूरत है जी। जिस तरह कछुआ बहुत ज्यादा केयरफुल रहता है खतरे के वक्त, कछुआ जी, कछुआ बहुत केयरफुल रहता है। वो गीता पढ़ रहा था जी, संस्कृत देर साल से पढ़ा, मुझे संस्कृत बहुत अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पंडित जी ने कहा कि पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त, ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, सनद है, मेरे गुरु डॉक्टर कौशल किशोर मिश्र, उन्होंने ये कहा कि इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में ओलमा में व्याकरण यानी नाहो के एतबार से, ग्रामर के एतबार से संस्कृत, मेरा ख्याल है कि बहुत कम लोग होंगे आप जैसे, ये मेरे लिए बहुत बड़ी समझ है जी। मैं बराह रास्त पढ़ लिया करता हूं संस्कृति से, मैं सुनाता हूं कछुए की तरह मोहताता हूं, मतलब बहुत प्यारा दिखे। यदा संहर्ते चायम कूर्मोंगानियो सर्वश प्रज्ञा। कहता है जैसे अंग्रेजी में टॉर्टस कहते कछुए, हम लोग उसको कछुआ बोलते, अरबी में उसको सुल्हफात बोलते, और संस्कृत में उसको कूर्मा बोलते। कहां पर बड़ा ऊ कमात्रा कू और ऊपर वाला आर टेढ़ा वाला रा, और उसके बाद मा, उसके बाद विसर, कूर्मा। कूर्मा का मात्रा होता है कछुआ, और संहरते माने समेट लेता। जिस तरह कछुआ खतरे के वक्त अपने आप को समेट लेता है, कछुए को देखा आपने ऐसे चलता है वो, जब चलता है तो अपनी मुंडी बाहर निकाल लेता है, इसलिए कि मुंडी ही के अंदर आंख है। अगर मुंडी बाहर नहीं निकालेगा तो चलेगा कैसे? इसलिए कि मुंडी ही के अंदर आंख है, जब मुंडी बाहर निकालेगा तो देखेगा चलेगा, और जब खतरा देखता है तो अपनी मुंडी अंदर कर लेता है।
और पैर को समेट लेता है, चलता है तो मुंडी निकाल लेता है, इसलिए कि मुंडी के अंदर आंख है, और पैरों को उठा लेता है और चलता रहता है, खतरे को देखता है, पैर को समेट लेता है और मुंडी अंदर कर लेता है। ये कछुआ है जो इतना ही केयरफुल रहता है डेंजरस जोन में आने के बाद। जी तो कहते हैं, यदा संहरते चायम कूर्मोंगानी वो सर्वशः इंद्रियाणि इंद्रियार्थे तस् प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। जैसे कछुआ खतरे के वक्त अपने अंगों को कूर्म अंगानी अंगम अंगे अंगन अपने अंगों को संहरते समेट लेता सर्वशक्त फ्रॉम ऑल साइड फ्रॉम ऑल क्वार्टर्स तमाम तरफ से अपने आप को समेट लेता है। अगर इसी तरीके से तुम अपने हवास को समेटोगे, अपनी इंद्रियों को इंद्रियार्थ से अपने हवास को महसूसात से समेटोगे, तस् प्रज्ञा प्रतिष्ठिता जब जाकर के तुम्हारा इल्म तुम्हारी दानिश और इसी तरीके से तुम्हारी अक्ल प्रतिष्ठित होगी कायम होगी। तो हमको कछुए की तरह केयरफुल लेना है। कहते हैं कि एक दफा एक कछुआ जा रहा था, एक लोमड़ी आई, बेचारी भूखी थी और कई वक्त से उस लोमड़ी ने कुछ खाया नहीं था, बहुत परेशान थी। उसने देखा कि कछुआ आ रहा है मुंडी दिखाने में, दौड़ करके उसके करीब पहुंची। कछुए ने देखा कि मैं डेंजरस जोन में हूं, फौरन उसने अपनी मुंडी अंदर कर ली और पैरों को समेट लिया, संहार कर लिया उसने पैरों को, और फ्रॉम ऑल साइड कुर्मांगानी वो सर्वश तमाम तरफ से अपने आपको समेट लिया। अब लोमड़ी आती है, उसको उलटती है, पलटती है, पंजा मारती है, लेकिन ये कछुआ जमी टल्लत जमा टल्लत, मगर कछुआ नमी टल्लत, कुछ भी नहीं हो रहा उसका। इसलिए कि अगर उसके ऊपर हाथी भी पैर रख दो तो कुछ नहीं होता, अगर अपनी इंद्रियों को अपने अंदर समेट दे दो। अब ये उसको पलट रही है, उलट रही है, लेकिन कछुआ है कि दांव नहीं दे रहा है खाने के लिए। अब फॉक्स इज द फॉक्स, लोमड़ी तो लोमड़ी है। उसने क्या किया कि ये कछुआ बहुत बदमाश है, ये मुंडी अंदर से बाहर नहीं निकाल रहा है, मैं खाऊं कैसे। पेट की आग बहुत खतरनाक होती है, अल्लाह ताला किसी को भूखा न रखे। शमसी मीनाई को मैंने एक मुशायरे के अंदर सुना था, कहता है भूख इंसान को मजबूर बना देती है, भूख इंसान को मजबूर बना देती है, हद तहजीब से कम वक्त निकल जाता है, और शहर में आग जो लगती है तो घर जलते हैं, पेट की आग में ईमान भी जल जाता है। तो ये भूख और पेट की आग इतनी खतरनाक होती है। जी तो ये बिचारी लोमड़ी बहुत भूखी थी, तमाम तरफ से पलट रही है कछुए को, लेकिन कछुआ है कि अपनी मुंडी बाहर नहीं निकाल रहा है, पंजे मार रही है, उलट रही है, पलट रही है, वो तो अपने आप को समेट करके पड़ा हुआ है। लोमड़ी होती है बहुत चालाक, इसने कहा ये कछुआ है बहुत बदमाश, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा, चालाकी। अब उसने क्या किया, कछुए को सीधा किया और उसके मुंह के पास उसने पेशाब कर दिया लोमड़ी ने। अब कछुआ ये समझा कि बारिश हो रही है, लोमड़ी ने जब पेशाब किया उसके मुंह के ऊपर तो ये कछुआ बेचारा ये समझा कि बारिश हो रही है, और ये आदत है कछुए की, जब बारिश होती है तो अपनी मुंडी बाहर निकाल लेता है। इसने देखा बारिश हो रही है, समझा बारिश हो रही है, फौरन इसने अपनी मुंडी बाहर निकाली, पट से लोमड़ी ने उसकी मुंडी पकड़ ली और कछुए को खा गई। देखिए थोड़ा सा वो अनकेयरफुल हुआ, पकड़ लिया गया। ऐसे ही हम और आपको बहुत ज्यादा केयरफुल रहना है, इसलिए कि लोमड़ी का हमला एक तरफ से था, शैतान का हमला चारों तरफ से, अल्लाह तबारक व तआला के सामने डींग मार करके आया है, और हकीकत में ऐसा ही है। उसने कहा कि ये इस इंसान की वजह से तूने मुझे जलील किया है, मुझे रातें दरगाह किया है, आदम की वजह से, मैं आदम से और इसकी औलाद से बदला लूंगा। अल्लाह ने सूरह आराफ के अंदर उसका कौल नकल किया है शैतान का, لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين। मैं इंसान के आगे से हमला करूंगा, पीछे से हमला करूंगा, दाएं से हमला करूंगा, बाएं से हमला करूंगा, और उनमें से अक्सर को मैं शुक्रगुजार नहीं छोड़ूंगा। पता ही चला कि शैतान का हमला चारों तरफ से, लोमड़ी का हमला एक तरफ से था, मुंडी पकड़ना था उसको कछुए की, और यहां आलम यह है कि शैतान का हमला चौतरफा है, दाएं से बाएं से आगे से पीछे से, बचेंगे आप कैसे।
तो हमें कितना केयरफुल रहना है, कछुए से ज्यादा हमको केयरफुल रहना है और अपने हवास को बिल्कुल अलर्ट रखना है कि किसी भी तरीके से शैतान हमारे ऊपर हावी ना हो सके, हमको सही रास्ते से बर्गश्ता न कर सके। अच्छा, मुआशरत के ताल्लुक से गुफ्तगू हो रही है, अब हम मजमून पर आते हैं इस तमहीद के बाद। आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि हम बुत नहीं पूजते, हम मजार की पूजा नहीं करते, हमारे पास तौहीद है, लिहाजा इस तौहीद के नशे में वो लोग दीगर आमाल करना भूल जाते हैं और करते ही नहीं है। वो ये समझते हैं कि ये तौहीद हमें बख्शवा लेगी और कुछ भी गुनाह करो तो चलने वाला है, इसलिए कि हमारे पास तौहीद है। गलत बात है, आपकी तौहीद आपको जन्नत में नहीं ले जा सकती जब मुआशरत सही ना हो। दलील दलील ये हदीसे पाक वन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتم هذا وقذف هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيؤتى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فان فنيت حسناته قبل ان يقدم عليه اخذ من خطاياه فطرحت عليه ثم طرحت في النار رواه مسلم في كتاب البر والصلاه والادب حضرت امام مسلم اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب البر کے اندر لائے میں پوری روایت پڑھ دیے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں آپ نے سوال کیا کہ ایک بات بتاؤ تم نے مفلس کون مفلس کس کو بولتے ہو تم انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے درمیان غریب آدمی اور مفلس اس کو پیسہ جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ملنا تیر ہمارے بولا مت کا جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ دیٹ از کال ڈیڈ دیٹ از کال فقیر دیٹ از کال پاپر اس کو کہتے غریب جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو اللہ کے رسول نے فرمایا میں دنیا کے غریب کی بات نہیں کر رہا میں آخرت کے غریب کی بات کر رہا ہوں صحابہ کرام نے کہا اللہ و رسول عالم اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں کہ آخرت کا غریب کون ہوگا آپ نے فرمایا سنو ایک آدمی آئے گا قیامت کے دن ان المفلس من امتی یاتی یوم القیامت بصلات وصیام وزکا ایک آدمی آئے گا قیامت کے دن اللہ کے حضور اس کے پاس توحید ہوگی نماز ہوگی اس لیے کہ نماز لائے گا کیا مطلب اس کی توحید ہوگی تبھی تو نماز ہوگی بغیر توحید کے نماز ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو اس کا مطلب توحید رہے گی تبھی تو نماز ہوئی نماز لے کر کے گیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ توحید بھی اس کے پاس نمازیں بھی اس کے پاس زکات لے کر کے گیا وہ بھی اس کے پاس بہت سارے روزے لے کر کے گیا روزے بھی اس کے پاس لیکن اس کے ساتھ میا کی کدشتا مہادا کسی کو گالی دی ہوگی زبان اس کے کنٹرول میں نہیں ہے آج ایک دوست اپنے دوست سے جب بات کرتا ہے تو گالی دے کر کے بات کرتا ہے منع کیا گیا ہے ویاتی قد شتم ہذا کسی کو گالی دے کر کے آیا ہوگا زبان کو کنٹرول رکھنا بہت ضروری ہے ساگی نے بہت اچھی بات کہی کہتا ہے زبان بری کا بکنجے نشست سمم بک زبان بری کا بکنجے نشست سمم بک بیس کسے کی نباش زبان اشندر حکم زبان کو کاٹ کر کے ایک گوشے میں ایک کونے میں بیٹھے رہنا اس بات سے بہتر ہے کہ آدمی کی زبان اس کے کنٹرول میں نہ ہو جی اللہ کے رسول نے فرمایا تم مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں زبان اور شرمگاہ اور یہ دونوں کنٹرول میں نہیں آدمی جنت میں جائے گا کیسے نہ آدمی کی زبان کنٹرول میں نہ شرمگاہ کنٹرول میں زبان بریدا بکنجے نشست سمم بک پیاس کسے کی نباشت زبان شندر حکم زبان کاٹ کر کے ایک گوشے میں بیٹھے رہنا اس بات سے بہتر ہے کہ آدمی کی زبان اسے کنٹرول میں نہ ہو ویا کی قدشت مہارا یہ آدمی آیا اس کی زبان کنٹرول میں نہیں تھی کسی کو بھی گالیاں دے دیا کرتا تھا آج معاشرے کے اندر یہ بات عام ہو چکی ہے کہ ایک مسلمان بھائی کو گالی دینے سے باز نہیں آتا یہ گالی دے کر کے آیا ہے اچھا وہ قذف ہذا کسی کے اوپر الزام لگا کر کے آیا ہوگا آج بہت سارے لڑکے لڑکیوں کے اوپر الزام بہت ساری عورتیں مرد کے اوپر مرد بہت سارے عورتوں کے اوپر اس طریقے کے الزامات لگاتے ہیں کل قیامت کے دن الزام لگانے والا بھی وہاں حاضر ہوگا اور اسی طریقے سے وہ اکل مال ہذا کسی کا مال کھا لیا ہوگا کتنے لوگ ہیں جو کسی کا مال دبا لیتے ہیں اور مال دبانے کے کئی طریقے ہیں ایک تو شادی ہوتی ہے تو
دباؤ ڈال کر کے لڑکی والوں سے کتنا ہاتھ مار سکے ہاتھ مار لیتے ہیں. یہ بھی ایک طریقے کی لوٹ ہے, مانے حرام حاصل کرنے کا طریقہ ہے. اس لیے کہ خرچہ جو ہوگا شادی میں, اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ان تبتغوا باموالکم, تم لوگ اپنے مالوں کے ذریعے چاہو. کیا مطلب؟ مال خرچ کرے گا لڑکا یا خرچ کرواتے ہیں لڑکی والوں سے؟ آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں, میں نے اپنے بڑے لڑکے کی شادی کی ہے. آپ لوگوں کو حیرت ہوگی, میرا لڑکا مجھ سے بڑا ہے. تین لڑکے میرے بڑے بڑے ہیں, ایک آئی اے ایس کر رہا ہے اور ایک سی اے کر رہا ہے اور ایک ابھی ایم اے کر رہے ہیں. تو میں نے ایک کی شادی کر دی, بہو ایک چمچہ لے کر کے نہیں آئی. سن لو, چمچہ نہیں ہے, میں نے منع کر دیا تھا. بہو چمچہ لے کر کے بھی نہیں آئے گی. دو چار جو کپڑے اس کے جو ہے اگر دینا ہو تو دے دو, ورنہ کپڑے لے کر کے میں آیا ہوں. اور بارات صرف چھ آدمی, میرے تین بیٹے, میری بیوی میں تین کو پانچ, اور تین بیٹیوں میں سے میری چھوٹی بیٹی. صرف چھ آدمی بارات میں آئے تھے, وہ بھی کرایہ میں نے دیا 70,000 روپے آنے جانے کا. اور آج لوٹ پڑی ہے لوٹ, کتنا لے لو لڑکی والے سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک دیکھے, اس کے بعد حدیث کے اوپر آتے ہیں. حدیث وعن انس بن مالك رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفسه. رواه الدارقطنی فی کتاب البلوغ. حضرت امام دارقطنی دارقطنی شریف نے اس حدیث کو کتاب البلوغ کے اندر لائے, راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت انس بن مالک ہے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی مسلمان آدمی کا مال حلال نہیں ہے بغیر اس کی دل کی رضامندی کے. آدمی کو گھر بیچ کر کے بیٹی کو دینا پڑتا ہے, مجبور کرتے ہیں. چار پہیے کی گاڑی چاہیے, موٹر سائیکل چاہیے, اور ڈائریکٹ نہیں بولتے ہیں بلکہ انڈائریکٹ بولتے ہیں, ارے میں تو نہیں چاہتا. لڑکے کی خواہش یہ ہے کہ چار پہیے کی گاڑی ہو. ارے فقیر کہیں گا, فقیرتا کہیں گا, تیرے پاس خود گاڑی لینے کی طاقت نہیں. لڑکی والا دے گا تب تیرے پاس گاڑی ہوگی, اللہ نہیں دے گا. لڑکی والے سے گاڑی لے گا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کسی مسلمان آدمی کا مال بغیر اس کی دل کی رضامندی کے حلال نہیں ہے. اور آدمی کھیت بیچ کر کے جو لڑکی کو دیتا ہے, گھر بیچ کر کے دیتا ہے, خود اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے, ظاہر ہے کہ وہ دبا دب کر کے ایسا کر رہا ہے, دل کی رضامندی کے ساتھ نہیں کر رہا, لہذا اس کا مال لینا جائز نہیں. منع کر دیا گیا جہیز کا, رد تو یہی ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے جہیز کا حکم ہمیں نہیں دیا کہ بیٹی کو جہیز دو, ترکے کا حکم دیا. آدمی مر جائے تو لڑکے کا دو حصہ, لڑکی کا ایک حصہ. یہ ترکہ دینا جب سے ہم لوگوں نے چھوڑ دیا ہے تب سے یہ ساری مصیبتیں. اللہ نے فرمایا عورتوں کے بارے میں وہ قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولى واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ. عورتیں اپنے گھروں میں قرار پکڑیں, زیادہ باہر بلا وجہ نہ نکلیں, گھر میں بیٹھ کر کیا کریں, اقمن الصلاۃ نماز کو قائم کریں, واتین الزکاۃ زکات دیں. ارے زکات, ارے زکات کب دے گی؟ جب استطاعت رہے گی تب نا. 7.5 تولہ سونا یا اس کے بقدر روپیہ ہو, 52.5 تولہ چاندی یا اس کے بقدر روپیہ ہو, تو 2.5% کے حساب سے دیں گی نا. ان کے پاس کچھ ہے یہ نہیں ہے تو وہ زکات کیسے دیں گی؟ اس کا مطلب ہے کہ شوہر کو چاہیے کہ ان کو پیسہ دیتا رہے, ایک طرف سے کبھی 2,000 کبھی 4,000 کبھی 5,000 ان کو دیتا رہے الگ سے. عورتوں کے پاس پیسہ ہو, اتنا پیسہ ہو کہ سال گزرنے کے بعد زکات نکال سکے. ہم لوگوں نے تو عورتوں کو مفلس بنا رکھا ہے. کسی کو دینا ہوگا تو بیچاری شوہر سے مانگتے ذرا 10 روپیہ دینا. ارے بھائی ان کے پاس پیسے رکھ دو, وہ بھی نیکیاں کمائے, کسی کو صدقہ دے دے, کسی کو خیرات دے دے. تنہما داغ داغ شد کنبا کجا کجا نہم. ارے پورا بدن داغدار ہے, روئی کہاں کہاں رکھی جائے. اسلامی معاشرے کا تو حال ہی بڑا عجیب ہے. تو آدمی قیامت کے دن آئے گا مفلس ہوگا. کیوں آئے گا؟ توحید کے ساتھ, بسرات ان نماز کے ساتھ, وہ زکات ان زکات کے ساتھ, اس سیام روزے کے ساتھ. لیکن اس کے ساتھ اس کی معاشرہ صحیح نہیں ہوگی. نمازیں ہیں, روزے ہیں, زکات ہے, توحید ہے جس پر ہمیں فخر ہے, لیکن اس کے ساتھ اس کی معاشرہ صحیح نہیں ہے. بھیا کی خدشہ تھا مہادا, کسی کو گاری دے کر آیا, وہ کدفا ہادا کسی کے اوپر الزام لگا کر آیا ہے, وہ اکلا مالا ہادا کسی کا مال کھا کر کے آیا, دل دکھا کر کے مال لے کر کے کھایا ہوگا اس نے, اور وہ سفر کا تما ہادا کسی کا مرڈر کر کے آیا, مار کر کے, وہ ضربہ ہادا ہاتھ پیر سے کسی کو بلا وجہ مارا ہوگا. تو ظالم کی نیکیاں لے کر کے مظلوم کو دے دی جائیں گی جس کے ساتھ اس نے سب کچھ کیا ہے. اگر معاملہ برابر سرابر ہو گیا تو ٹھیک ہے, فائن فنیت حسنا تو قبلہ نکلا مارے, ٹھیک ہے. لیکن اگر معاملہ برابر سرابر نہیں ہوا
تو مظلوم کی برائیاں لے کر کے ظالم کو دے دی جائیں گی اور یہ اٹھا کر کے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا. دیکھیے اس کے پاس نمازیں ہیں, توحید ہے, روزے ہیں, زکات ہے, لیکن معاشرہ صحیح نہ ہونے کی وجہ سے حدیث پاک کہہ رہی ہے, وہ بھی حدیث مسلم کی ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, صحیح حدیث کی کتاب کی روایت ہے کہ یہ آدمی توحید لے کر کے گیا ہوا ہے, نمازیں لے کر کے گیا ہوا ہے, روزے لے کر کے گیا ہوا ہے, زکات اور صدقہ خیرات لے کر کے گیا ہوا, لیکن جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو اس لیے کہ اس کا معاشرہ صحیح نہیں. اندازہ لگائیے کہ معاشرے کی اسلام کے اندر کیا اہمیت, اس کا کیا امپورٹینس ہے. کاش ہم اس طرف بھی توجہ دیتے معاشرت کے اوپر جتنا ہم توجہ دیتے توحید کے اوپر, جتنا ہم توجہ دیتے ہیں زکات کے اوپر, نماز کے اوپر اتنی توجہ دیتے. ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ نماز نبی کے طریقے پر ہو, ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو صدقہ خیرات دے. کیا یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہماری معاشرت صحیح ہو؟ ہماری معاشرت تو صحیح ہے ہی نہیں. اچھا, معاشرت کا مطلب میں نے یہ سمجھایا کہ جب کسی سے واسطہ پڑے, جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں, واسطہ پڑتے وقت ہمارا بیہیویئر جو ہوگا وہی معاشرت ہے, اور ہمارا بیہیویئر اچھا ہونا چاہیے اور اس نے معاشرت. اب آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارا تعلق کن کن سے ہے. ارے دو مخلوق تو ایسی ہے جو دکھائی نہیں دیتی مگر ہمارے ساتھ رہتی ہے. جو دکھائی دیتے ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک, اچھی معاشرت تو کرنا ہی ہے. ارے جو دکھائی نہیں دیتے ان کے ساتھ بھی اچھی معاشرت کرنا ضروری ہے. کون نہیں دکھائی دیتے؟ آؤ پہلے دیکھو حدیث, دیکھتے پہلے, بہت عجیب و غریب بات ہے. نیند بھگا دو اور ذرا نیند زیادہ آ رہی ہو تو اٹھ جاؤ اور بدن کو ایسے ذرا توڑ مڑوڑ کر کے پھر بڑھ جاؤ. نیند کو بھگا لو. میں بھی آپ لوگوں کی وجہ سے اتنی رات تک جاگتا رہا ہوں, یہ ظلم تو نہیں ہے کیا ہمارے اوپر اور آپ کے اوپر؟ بیٹھے ہوئے ہیں آپ محبت میں, اللہ تبارک تعالیٰ آپ لوگوں کو اچھا رکھے کہ آپ لوگ اتنی رات تک مجھے سننے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے, نہیں تو اب تک تو جلسے والے نکل جایا کرتے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ لوگوں کو اچھا رکھے کہ اللہ اور اس کے رسول سے اتنی محبت تو ہے کہ آپ اللہ اور اس کے رسول کی بات سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ مبارک کرے. اور ہماری مائیں اور بہنیں جو سننے کے لیے اب تک بیٹھی ہوئی ہیں, ان کو کام بھی کرنا ہے صبح میں, اللہ ان کی جائز تمناؤں کو پوری فرمائے, اللہ ان کو ہمیشہ خوش رکھے, اچھا رکھے, ان کی جائز تمناؤں کو پورا فرمائے اور آپ لوگوں کو اچھا رکھے. جی تو آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو دکھائی نہیں دیتی مگر اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا. دلیل دلیل یہ حدیث. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت الملائكة من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما أصف لكم رواه مسلم في كتاب الزهد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو اسے کتاب الزهد کے اندر لائے, مسلم شریف میں راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے فرشتوں کو نور سے بنایا ہے, اچھا, اور جنوں کو آگ کے شعلے سے بنایا ہے, اور آدم کو مٹی سے بنایا ہے. یہ تین مخلوقات ہوگی, اور یہ فرشتے بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں, فرشتے بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں. اب جب ہمارے ساتھ رہتے ہیں تو ہمارا ان کے ساتھ واسطہ ہے, اور واسطہ پڑا تو ان سے معاشرت ہماری اچھی ہونی چاہیے. کیسے؟ حدیث دیکھیں, حدیث اس طرح. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اكل من هذه البقلة الثوم, وقال مروة من اكل البصل والصوم والكراسة فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم, رواه مسلم في كتاب المساجد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف کے اندر کتاب المساجد کے اندر لائے, راوی حضرت جابر بن عبداللہ ہے. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی کچی پیاز کھا لے, جو آدمی کچی لہسن کھا لے, وہ جب تک منہ سے کچی پیاز کچی لہسن کی بدبو ختم نہ ہو تب تک یہ بدبودار منہ لے کر کے مسجد کے اندر نہ آئے. کتنے لوگ ہیں جو تمباکو کھاتے ہیں, سگریٹ پیتے ہیں, تمباکو ایسے بھی حرام ہے, حرام ہے تمباکو, اور اللہ تعالیٰ سدھرنے کا موقع بھی دیتا ہے لیکن ہم لوگ سدھرتے نہیں. اللہ تعالیٰ ایک مہینے روزہ فرض کرتا ہے, اس میں لوگ چاہیں تو اپنی بری عادتیں چھوڑ سکتے ہیں. اب بتائیے سحری سے لے کر کے افطار تک کم سے کم 12 گھنٹے تمباکو تو نہیں کھاتا, 12 گھنٹے پیشنس کے ساتھ, صبر کے ساتھ منہ میں تمباکو نہیں ڈالتا. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ 12 گھنٹے تو کنٹرول کر لیا انہوں نے, تھوڑی سی اور ہمت دکھاتے, پیشنس دکھاتے, چھوٹ جاتی تھی عادت, لیکن چھوڑنا ہی نہیں چاہ رہے نا. 12 گھنٹے رکے رہے, افطار کے بعد
जैसे मस्जिद के बाहर निकले बोलते अरे बाबू तनी बस ठोको तो और ठोको तो बोले तो यानी वो खैनी वो तंबाकू तरफ ठोको तो फैन थोड़ा खाना है। 12 घंटे तक बेचारा बुड्ढा रुका रहा मगर जैसे ही इफ्तार करने के बाद मस्जिद से बाहर निकला बाबू तनी बस ठोको तो यानी वो खैनी और वो तंबाकू लाओ और कैसा दिखता मुर्गी के मुंह की तरह कैसा आदमी खाता है उसको कितनी बदबूदार चीज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो आदमी कच्ची लहसुन खा ले कच्ची प्याज खा ले जब तक मुंह से बदबू खत्म ना हो तब तक मस्जिद के करीब ना आए तो फाइनल मलाइका तताअज़ा मिम्मा यताअज़ा मिन्हु बनू आदम इसलिए कि इन गंदी चीजों से फरिश्तों को तकलीफ होती है। अरे मस्जिद में हमारे साथ फरिश्ते होते हैं फरिश्ते जो मस्जिद के अंदर होते हैं बदबू से उनको तकलीफ होती है लिहाजा गंदा मुंह लेकर के ना हो कि फरिश्तों को तकलीफ हो। अब देखिए फरिश्तों से हमारा वास्ता पड़ा मस्जिद के अंदर लिहाजा उनके साथ भी अच्छी मुआशरत जरूरी है हमारी जात से उनको तकलीफ नहीं होना चाहिए। ये तो थी एक नूरी मखलूक कि हमारी जात से उनको तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहिए अगर वो दिखाई नहीं दे रहे फिर भी। उसके बाद एक मखलूक और भी है जिन कभी कभी ऐसा होता लग जाते हैं और कभी कभी तो इंसान के बदन में घुस करके बाकायदा बोलते हैं ये बिल्कुल सही बात है कुरान हकीम से साबित है ये। और ये एक मखलूक जो आग से बनाई गई है अभी हमारे साथ ही रहती है आसपास ही रहती है जी दलील अब जब आसपास रहती है हमारा वास्ता पड़ता है अगर दिखाई नहीं देते लिहाजा हमारी जात से उनको तकलीफ नहीं पहुंचना चाहिए कैसे दलील दलील ये हदीस से पास मान अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تستنجوا بالرؤوس ولا بالعظام فانه ذات اخوانكم من الجن رواه الترمذي في كتاب الطهاره حضرت امام الترمذي ترمذی شریف کے اندر کتاب الطہارہ کے اندر یہ روایت لائے اور راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبداللہ بن مسعود ہے حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ چھوٹا استنجا یا بڑا استنجا پیشاب ہو یا پاخانہ ہو تم لوگ گوبر سے اور ہڈی سے استنجا مت کرو पहले पानी इतना कहा होता था मदीना के अंदर वैसे भी पानी की किल्लत थी मदीना के अंदर पानी की बहुत तकलीफ थी लोग ज्यादातर छोटा इस्तिंजा भी और बड़ा इस्तिंजा भी संडास करने के बाद भी पत्थर से पोंछ लेते थे और बचपन में बच्चे जाते थे और वो खेलने के लिए चले गए अब कहीं दूर दूर तक पानी नहीं है तो क्या करते थे संडास करने के बाद वो मेर पर बैठ करके घसता मार लेते फिर हो गया काम तो इस तरीके से साफ हो रहे तुम साफ होने चाहिए अब मिट्टी से वो साफ कर लिया करते थे पानी बहुत कम था मदीना के अंदर पानी कहा था। अब तो अल्लाह ताला ने उनको नवाज रखा है बहरे कुलजुम से पता नहीं किन किन दरियाओं से पानी सप्लाई होता है मीठा बना करके जी तो बड़ा इस्तिंजा भी वो लोग मिट्टी से करते थे छोटा इस्तिंजा भी और कुछ लोग पाकी का ज्यादा इस्तेमाल करते थे तो मिट्टी और ढेले से इस्तिंजा करने के बाद पानी भी इस्तेमाल करते थे अल्लाह ने उनकी तारीफ फरमाई। अच्छा इस हदीस पाक के अंदर ही बताया गया وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تستنجوا بالرؤوس ولا بالعظام فإن ذات إخوانكم من الجن رواه الترمذي في كتاب الطهارة حضرت عبد الله بن مسعود فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ استنجا کرنے کے بعد گوبر سے اور ہڈی سے استنجا مت کرو ہڈی کہیں پڑی ہوئی ہے کسی جانور کی اس سے استنجا کر لیا गोबर पड़ा हुआ उससे इस्तिंजा कर लिया मना किया गया गोबर से और हड्डी से इस्तिंजा न किया जाए क्यों फैनौ ज़ादु इख्वानिकुम मिनल जिन इसलिए कि ये तुम्हारे जिन्न भाइयों का खाना है ये उसको इस्तेमाल करते हैं खाते हैं उसको कैसे खाते हैं बाद हदीसों के अंदर उसकी तशरीह आई है कि कोई हड्डी पड़ी हुई है हलाल जानवर की हलाल जानवर उसको वो जिन उठाते हैं फौरन उसके ऊपर गोश्त आ जाता है उसको इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह अकबर ये कायनात इस तरीके से बनी हुई है कि बहुत सारी बातें अनकहनी है पूरा असरार है हमारी समझ बाहर है। अरे हमारे घर के हालात का हमें सही सही इल्म नहीं होता ये जो इतनी बड़ी कायनात चला रहा है न जाने कितने असरार हैं कितनी पहेलियां हैं कितने मामले हैं कितने डायलेमास हैं और हमारी समझ में आने वाले का हड्डी को छूते गोश्त आ जाता है उसको इस्तेमाल कर लिहाजा हड्डी से इस्तेमाल मत करो इसलिए कि तुम्हारे जिन भाइयों का खाना है। अब बताइए जिन्नों से हमारा ताल्लुक हमारी जात से उनको तकलीफ नहीं होना चाहिए इसलिए कि हमारा वास्ता उनसे पड़ता है जहां हड्डी पड़ी हुई हो हलाल जानवर की है उसको इस्तेमाल करते हो लिहाजा हड्डी से और गोबर से इस्तिंजा न किया जाए। देखो ये मखलूक दिखाई नहीं देती मगर उसके साथ भी उसने मुआशरा जरूरी है और कुछ लोग दिखाई देते थे मगर अब दिखाई नहीं दे रहे कौन हमारे दरमियान थे कितने लोग हैं जो जमीन पर चलते थे हमारे गांव में थे मगर अब नहीं मनोमन मिट्टी के नीचे चले गए कब्र में अब उनके साथ भी हुस्ने मुआशरत इसलिए कि कब्र तो यही है ना
لہذا ان کے ساتھ بھی حسن معاشرت ہونی چاہیے. کیسے؟ حدیث حدیث اس طرح. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقبور المدینہ فاقبل علیہم بوجہ فقال السلام علیکم یا اہل القبور انتم سلف یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. رواہ الترمذی فی کتاب الجرائد. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک سے کتاب الجرائد کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ بن عباس ہے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع کی طرف سے گزرے, جو قبرستان ہے, آپ قبروں کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو گئے اور آپ نے کہا السلام علیکم یا اہل القبور, سلامتی ہو تمہارے اوپر ہے قبر والو, اللہ ہمیں بخش دے, اللہ تمہیں بخش دے, تم ہم سے آگے چلے گئے, ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں. پتہ یہ چلا کہ ہمارے درمیان کچھ لوگ رہتے تھے, اب منو من مٹی کے نیچے چلے گئے. اگر قبرستان سے گزرو تو حق بنتا ہے ان کا ہمارے اوپر کہ ہم ان کے لیے سلامتی کی دعا کریں گے. السلام علیکم یا اہل القبور, یہ ہے سلامتی کی دعا. یہاں تک ہم پہنچے. ارے یہ تو رہے جنات, یہ تو رہے فرشتے, یہ تو رہے قبر والے, یہ دکھائی نہیں دے رہے. آپ آس پاس دیکھیے. میں آپ کو بتاؤں, بلی ہمارے گھر میں آتی ہے. اب ظاہر ہے ہمارے گھر میں رہتی ہے, ہمارا تعلق ہے اس سے, لہذا ہماری ذات سے اس کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. جی دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذبت امرأة في هرة او سقطها فلم تطعمها ولم تسقيها ولم تدعها تاكل من خشاش الارض. رواه مسلم في كتاب البر والصلاه والاداب. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب البر کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ بن عمر ہے. میری عادت ہے میں حدیث پوری پڑھتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جب معراج میں گیا تو مجھے جنت کا مشاہدہ کرایا گیا, مجھے جہنم کا مشاہدہ کرایا گیا. میں نے جہنم کے اندر ایک بوڑھی عورت کو دیکھا, وہ عورت جہنم کے ہاتھ میں جل رہی ہے. میں نے پوچھا جبرائیل یہ عورت جہنم میں کیوں جل رہی ہے؟ حضرت جبرائیل نے بتایا یا رسول اللہ اس عورت کے گھر میں ایک بلی تھی, وہ بلی اس کے گھر میں رہتی تھی. کبھی ایسا ہوا کہ کچھ نقصان ہو گیا بلی سے, دودھ دودھ رکھا ہوگا, پی لیا ہوگا بلی نے, غصے میں آ کر کے بڈھی نے اس بڑھیا عورت نے بلی کو باندھ دیا. اور اس وقت بلی کو باندھ دیا, فلم تو کمرے میں بند کر دیا, اس کو کھانے کے لیے نہیں دیا, ولم تسقیہا اس کو پینے کے لیے کچھ نہیں دیا, ولم تدعہا نہ تو چھوڑا کہ تاکل من خشاش الارض کہ وہ زمین میں جا کر کے کیڑے مکوڑے کھا لے اور اپنی جان بچائے. وہ بلی تڑپ تڑپ کر کے ویسے ہی مر گئی. اللہ تعالی نے اس بلی کے ساتھ بری معاشرت کی وجہ سے, بے دردی کی وجہ سے, بے رحمی کی وجہ سے اس عورت کو اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دیا. اللہ اکبر. ایک بلی کی وجہ سے, معاشرت اچھی نہ ہونے کی وجہ سے اس عورت کو اللہ تعالی نے اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دیا. دیکھیے بلی سے ہمارا تعلق ہے. اور ایک بات بتا دوں, بلی کا جوتا حلال ہے. اگر کھانے میں منہ ڈال دے کھانا کھا سکتے ہیں آپ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو بنا رہے ہوتے ایک بلی آ جاتی, اور جب بلی آ جاتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وضو کے پانی کو اس کی طرف الٹ دیتے, جھکا دیتے, اور بلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوٹے سے, وضو کے برتن سے پانی پی لیتی اور چلی جاتی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی بلی کے جوتے پانی سے وضو بنا دیتے. پتا یہ چلا کہ چوہا ہو بلی ہو, چوہا بھی رہتا ہے, بلی کا جوتا پاک ہے, اگر آدمی چاہے تو استعمال کر سکتا ہے. اچھا ایک بلی جو گھر میں رہتی ہے ہمارے ساتھ اس کا تعلق ہے, اگر اس کے ساتھ ہم بے دردی کا سلوک کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے مستحق ہوں گے. ایک عورت اس کی وجہ سے جہنم میں چلی. کتے کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ اگر یہ کسی برتن میں منہ ڈال دے تو کتا اگر برتن میں منہ ڈال دے تو سات مرتبہ دھلے بغیر پاک نہیں ہوتا. بعض عورتیں ایسی ہوتی ہیں انتہائی کام چور, انتہائی کاہل, وہ کیا کرتی ہیں وہ جھوٹے برتن لا کر کے گھر کے سامنے رکھ دیتی ہیں. اچھا کتا آ کر کے منہ ڈال دیتا ہے. اب کیا کرتی ہیں دو تین مرتبہ برتن کو دھل کر کے گھر میں رکھ دیتی ہیں. ارے اللہ کی بندیوں, تین مرتبہ دھلنے سے وہ برتن تھوڑی پاک ہوا, وہ برتن اب بھی نا پاک ہے. سات مرتبہ دھلا جائے جس برتن, ایک مرتبہ تو ایسا ہوا ایک عورت نے ہانڈی بھی رکھ دی تھی,
अब कुत्ता आया हाड़ी के अंदर कोई चीज थी, मुंडी उसने डाल दिया, मुंडी फंस गई। अब ये कुत्ता वो हाड़ी लेकर के घूमता फिर रहा है। हम लोगों ने दौड़ाया, जय मार, और उसके बाद जो है वो हाड़ी पता नहीं कैसे निकली उसके उससे, और बेचारा चीखता चिल्लाता भागा। तो बांस मरतबा तो होता है मुंडी डाल देते हैं, इसलिए कि बाहर वो पतेली पड़ी हुई है, वो हाड़ी पड़ी हुई है, बर्तन पड़ा हुआ है। अब ये दो तीन मरतबा धुलने के बाद उसको घर में रख देती है, उसी में खुद खा लेती है, बच्चों को दे देती है, शौहर को दे देती है। अरे अल्लाह की बंदियों, जिस बर्तन के अंदर कुत्ता मुंह डाल दे, सात मरतबा धुले बगैर वो बर्तन पाक नहीं होता, और एक मरतबा साबुन से या मिट्टी से धुला जाए, सात मरतबा में एक मरतबा मिट्टी से या साबुन से धुला जाए जी। अब औरतें बास कितनी काम चोर और कितनी कायल होती हैं कि वो ऐसे रख देती है, दो मरतबा धुलने के बाद घर के अंदर रख देती है, और नापाक बर्तन में खाना दे देती है, शौहर को भी खुद खा लेती है, बच्चों को दे देती है। तो ये कुत्ता ऐसा है कि अगर ये बर्तन में मुंह डाल दे तो सात मरतबा धुले बगैर बर्तन पाक नहीं होता। इस नजिस जानवर के बारे में ये भी हमारे साथ ही रहता है। इससे पहले मैं वादी सुनाऊं, एक बात है किताब के अंदर, किताब का नाम है नफ़हतुल यमन फी मायज़ूर बिज़िक्री शजन, एक किस्सा है लेकिन है बहुत अच्छा, सुनाऊं और प्यारा किस्सा। एक ईसाई पादरी, ईसाई मौलवी पहाड़ी के ऊपर रहता था, और रोजाना उसके पास एक रोटी आती, वो एक रोटी खाता, ठंडा पानी पीता और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहता। अल्लाह ताला ने उसको आजमाना चाहा कि देखें ये मुफ्त में इसको एक रोटी मिल रही है, ये सचमुच मेरी मोहब्बत में इबादत कर रहा है, यहां टिका हुआ है, या ये मुफ्त खोर है, काम चोर है और यहां बैठा खा रहा फ्री का। अल्लाह ने उसको आजमाया, एक दिन रोटी नहीं आई। अब ये गया और देखा रोटी किधर है, रोटी तो आई नहीं, बड़ा परेशान हुआ, चलो शाम में आ जाएगी। शाम में जाकर के देखा तो रोटी नहीं आई, चलो आज भूखे रह जाओ कल आ जाएगी। दूसरे दिन भी रोटी आ रही थी, अब बहुत परेशान हुआ। बहरहाल उस दिन भी उसने सब्र कर लिया, तीसरे रोज देखा कि रोटी नहीं आई, तो बेचारा भूख से परेशान होकर के पहाड़ी से उतर करके आया, और पहाड़ी के दामन में एक गांव था, गांव में आकर के उसने एक घर का दरवाजा खटखटाया, घर से आदमी बाहर निकला, अरे हजरत आप पहाड़ी से उतर करके आप हमारे घर पर तशरीफ लाए, अरे बुला लिया होता हम आ जाते, किस वजह से आप तशरीफ लाए। कहा कि मियां तीन दिन से भूखा हूं, कुछ खाने को तो बोल नहीं पा रहा हूं, इतना भूखा हूं। घर में जाकर के साहिब खाना ने तीन रोटियां ला करके दी, और जैसे ही ये पादरी तीनों रोटियां लेकर के अपने कुटी की तरफ पहाड़ी की तरफ चला, साहिब खाना के दरवाजे पर बैठा हुआ कुत्ता दौड़ा इसके पीछे, और करीब पहुंच करके भोग भोग करते हुए उछलते हुए करीब तक काट ले। घबरा करके पादरी ने एक रोटी फेंक दी, अब कुत्ता वो रोटी खाने में मशगूल हो गया, अरे पादरी जल्दी जल्दी लंबे लंबे लॉन्ग स्ट्राइड्स लंबे लंबे जब भरता हुआ आगे भागने लगा। ये इस रोटी को खा करके कुत्ता इसके पीछे दौड़ा और भोग भोग करके इसके ऊपर कूदने लगा, करीब तक काट ले। पादरी ने दूसरी रोटी भी फेंक दी, कुत्ता खाने में दूसरी रोटी मशगूल हो गया, और भागते भागते पादरी पहाड़ी के दामन में पहुंच गया, ये दूसरी रोटी भी खा करके कुत्ता वहां पहुंच गया, और करीब तक झपट करके उसको काट ले। पादरी ने वो तीसरी रोटी भी डाल दी, कुत्ता खाने लगा तीसरी रोटी, अब पादरी वहां खड़ा हो गया। जब कुत्ता रोटी खा चुका फिर भोगने लगा, तो पादरी कहने लगा अरे अब क्या तू मेरी जान लेगा, तेरे मालिक ने मुझे तीन रोटियां दी थी, तीन दिन का भूखा था, अबे तीनों रोटियां खा गया, अब क्या मेरी जान खाएगा, या अदीमल हयाए ए बेहया। अल्लाह ने कुत्ते को जुबान दी, कहा कि बेहया मैं नहीं, बेहया तू है, मैं अपने मालिक के दरवाजे पर बैठा रहता हूँ, कभी कभी कई कई दिन तक मुझे एक लुकमा खाने को नहीं मिलता, मगर मैं अपने मालिक का दरवाजा, मैं अपने मालिक की चौखट छोड़ करके कहीं नहीं जाता,
अरे अल्लाह तुझे एक रोटी रोज देता था, तीन दिन तेरे पास रोटी नहीं आई, तूने महबूबे हकीकी का दर छोड़ दिया। बेहया मैं नहीं, बेहया तू है। कितने लोग कुत्ते से भी ज्यादा गए गुजरे हैं। इंसान जब गिरता है तो कुत्ते से भी ज्यादा जलील हो जाता है। कितने लोग हैं अल्लाह ताला का दर छोड़ करके मुर्दों से मांग रहे हैं, मजारों पे सर पीट रहे हैं, बाबा मेरी हाजत पूरी करो, बाबा मेरी मुरादें पूरी करो। काश उनको मालूम होता कि इन्होंने अपनी जहालत की वजह से मौजूद हकीकी का दर छोड़ दिया है। ये उस कुत्ते से भी बदतर हो गए जो अपने मालिक का दर नहीं छोड़ता अगरचे कई कई दिन तक भूखा रह जाए। अब बताओ कि कैसे लोग हैं जो माबूद हकीकी का दर छोड़ करके न जाने किन किन पत्थरों के ऊपर सर मारते हैं, मजारों के ऊपर सर फेंकते हैं। कुत्तों से भी बदतर हैं ऐसे लोग। तो एक कुत्ता था, आइए हदीस सुनते हैं। हदीस में क्या है? हदीस قال ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي وهو بطريق اذ اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فاذا كلب يلهث ياكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغني فنزل البئر فملا خفه ماء ثم امسكه بفي ثم حتى رقي بي فسقى الكلب فشكر الله فغفر له قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل ذات كبد رقبة أجر رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لایا میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ایک زمانے میں بنی اسرائیل کے دور کا واقعہ تھا کہ ایک آدمی ایک جنگل سے گزر رہا تھا اس کو پیاس لگی اب پیاس لگی تو جنگل میں پانی کہاں بہت تلاش کرنے کے بعد ایک کنواں ملا لیکن کنویں کے اندر پانی بہت نیچے تھا اس کے پاس نہ ڈول نہ رسی لوگ کہتے نہیں اللہ تک پہنچنے کے لیے تیر کا وسیلہ ضروری ہے جیسے کنویں سے پانی نکالنے کے ڈول اور رسی کا وسیلہ ضروری ارے بھائی ڈول اور رسی کی ضرورت اس وجہ سے پڑتی ہے کنویں سے پانی نکالنے کے لیے اس لیے کہ پانی دور ہے اگر پانی منہ تک آ جائے تو کائے کا ڈول کائے کی رسی پانی دور ہے نا اس وجہ سے ہم کو ڈول اور رسی کی ضرورت ہے پانی اگر منہ تک آ جائے تو قریب آ جائے تو پانی دور ہے اس وجہ سے ہم کو ڈول اور رسی کی ضرورت ہے کنویں سے پانی نکالنے کے لیے اگر پانی منہ تک آ جائے تو ڈول اور رسی کی ضرورت نہیں ایسے ہی اللہ ہم سے قریب ہے ہماری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے لہٰذا کسی بابا کے کسی پیر کے وسیلے کی کیا ضرورت ہے ڈائریکٹ اللہ سے مانگو نا ڈائریکٹ اللہ سے مانگو وہ ہمارے شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے پانی کی دوری کی وجہ سے لوٹے اور برتن کی اور رسی کی ضرورت پڑتی ہے اب اس آدمی نے دیکھا کہ پانی تو کنویں کے بہت نیچے ہے اور میرے پاس ڈول اور رسی ہے نہیں کنویں کے اندر اترا پانی پیا پانی پینے کے بعد دونوں ہاتھ کا سپورٹ لے کر کے یہ آدمی باہر نکلا باہر جیسے نکلا فیدہ کلب کلب از ڈاگ ایک ڈاگ جو ہے کتا یہ کنویں کی مڈیر کے پاس جو گیلی مٹی تھی اس مٹی کو چاٹ رہا تھا یعنی بہت پیاسا تھا یہ آدمی کھڑا ہو گیا کہا لگتا ہے کہ اللہ کی اس مخلوق کو جو بہت گندی مخلوق ہے نجس ہے کہ اگر برتن میں منہ ڈال دے تو ساتھ برتن کو دھلنا پڑے اس کو ویسے ہی پیاس لگی ہے پیاس سے ویسے ہی پریشان ہے جیسا کہ میں پریشان تھا بہت رحم آیا اس اور یہ آدمی بہت گنہگار تھا زناکار تھا یہ آدمی بہت گنہگار تھا اس کو رحم آ گیا اس کتے کے اوپر لیکن اب پانی نکالے تو کیسے نکالے اس کے پاس ڈول اور رسی تو تھی نہیں یہ کنویں کے اندر اترا اور اس نے اپنا موزہ جو نکالا یہ موزہ یہ چمڑے کا موزہ تھا اس نے اپنا موزہ نکالا موزہ نکالنے کے بعد اس نے پانی بھرا پانی بھرنے کے بعد اب دونوں ہاتھوں کا سپورٹ لے کر کے اوپر آنا ہے نا اب اس نے کیا کیا سن مام سکو بفی اس نے پانی بھرے موزے کو اپنے منہ میں پکڑ لیا دانتوں سے پکڑ لیا اور دونوں ہاتھوں کا سپورٹ لے کر کے اوپر آ گیا اور اس نے کتے کو پلایا فسقل کلب کلب ڈاگ کتے کو پلا دیا اللہ تعالیٰ کو اس گنہگار آدمی کی یہ ادا کتے کے اوپر رحم اتنا اچھا لگا کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ میں نے تیری زندگی کے تمام گناہ معاف کر دیے اللہ نے اس گنہگار کی پوری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی تو کہا کہ اللہ کے رسول کیا جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے سے جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے سے کیا
فائدہ ہے اجر ہے اس میں. وَإِنَّ لَنَا فِي الْبَحَائِمِ لَأَجْرًا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں جانوروں کے ساتھ بھی اس نے سلوک کرنے سے اجر ملتا ہے, جاندار کوئی بھی ہو. فِي كُلِّ ذَاتِ كَبَدٍ رَقْبَةٌ أَجْرٌ. بتائیے کتے کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی وجہ سے آدمی کے سارے برا زندگی بھر معاف ہو گئے. یہ ہے حسن معاشرت کا فائدہ اور حسن معاشرت کا اجر. اب دیکھیں ایک ہو گیا کتا, ایک ہو گیا بلی. اب آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں چڑیا کے بارے میں. چڑیا چڑیا غور سے سنو, بس 15 منٹ اور رہ گیا, تھوڑا صبر کے ساتھ اور بڑھ جاؤ. بہت مزہ آ رہا ہے, تھوڑا پہلے بٹھا دے تو مزہ آ رہا ہے, بولنے کا موڈ تھا آپ لوگوں کو دیکھ کر کے جی. لیکن بم عنوان اتنا لمبا ہے جی, چاہتا بولتے جاؤ, تاہم 10-15 منٹ اور رہے. میں بولتا ہوں پرندہ, پہلے وہ حدیث پڑھ لیتے پرندے والی حدیث. حدیث عن عبد الرحمن بن عبد الله عن ابي قال نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم منزلا فانطلق انسان الى غيبه فاخرج منها بيض حمره فجاءت الحماره تترف على راس رسول الله صلى الله عليه وسلم ورؤوس اصحابه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايكم فجا هذه؟ فقال رجل انا اصبت لها قيدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اردده. رواه احمد في المسند. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے. راوی حضرت عبد الرحمن بن عبد الله جو اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں. اچھا کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے, ایک جگہ آپ نے پڑاؤ ڈالا. اچھا تو پڑاؤ ڈال دیا تو ایک صاحب استنجا وغیرہ کے لیے ایک جھاڑی میں گئے. وہی مس بش جھاڑی, جھاڑی کی طرف گئے, دیکھا کہ جھاڑی کے اندر ایک لال چڑی نے, لال چڑیا نے گھونسلہ بنا رکھا ہے اور گھونسلے کے اندر خوبصورت انڈا رکھا ہوا ہے. چڑی لال انڈا بڑا خوبصورت, ویری بیوٹیفل, پھر بہت اچھا. اس نے کیا کیا آدمی نے وہ انڈا نکال لیا اور پاؤں پر آ گئے. تھوڑی دیر کے بعد وہ ہمر آئی, چڑیا لال آئی, لال چڑیا آئی. پجا کل ہمر کو جب آئی تو دیکھا کہ گھونسلے کے اندر میرا انڈا نہیں ہے. وہ سمجھ گئی کہ یہ لوگ جو پڑاؤ ڈالے ہوئے اس میں سے کسی آدمی کی حرکت ہے. آئی تبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے اوپر فڑفڑاتی, رفع رفو میں نے فڑفڑا فلیٹر فلیٹر افلیٹی وہ فڑفڑاتی, اور کبھی صحابہ کرام کے سروں کے اوپر آ کے فڑفڑاتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑیا کی بے چینی دیکھی تو آپ سمجھ گئے کہ اس کو کسی نے تکلیف پہنچائی ہے. آپ نے فرمایا ایوکم فجا ہذی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی چھوٹی سی مخلوق کو, اس چڑیا کو کس نے درد مند بنایا, کس نے تکلیف پہنچائی؟ ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول میں جھاڑی میں گیا تھا, اس کا ایک گھونسلہ تھا, اس کے اندر ایک خوبصورت انڈا تھا, میں لے کر کے آ گیا تھا, شاید اسی وجہ سے یہ شور مچا رہی ہے, چلا رہی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا لے جا کر کے اس کا انڈا اس کے گھونسلے میں رکھ دو. اللہ اکبر, سچ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اے ہمارے حبیب, ہم نے آپ کو کائنات کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے, آپ رحمت ہے چڑیا تک کے لیے. آپ نے فرمایا چڑیا کا دل مت دکھاؤ, چڑیا کا دل دکھا تمہاری وجہ سے, لے جا کر کے انڈا وہیں رکھ دو. اللہ اکبر, اب چڑیا بھی ہمارے ساتھ رہتی ہیں, ان کے ساتھ بھی اسے سلوک کرنے کے لیے کہا گیا. دنیا میں کئی ایسا مذہب دیکھا ہے آپ نے, دنیا میں کئی ایسا مذہب دیکھا ہے, اور معاشرت کی اتنی تفصیل کیا کہیں آپ نے دیکھا ہے؟ وہ تو عنوان تھا میرا اصلاح معاشرہ. ابھی تو میں اصلاح کے اوپر بحث نہیں کر رہا ہوں, ابھی صرف معاشرے کے اوپر بحث کر رہا ہوں. معاشرہ در حقیقت معاشرت ہے, لمبی پھیر کے ساتھ اردو میں ہم اس کے اوپر بحث کر رہے ہیں. اچھا اب آئیے, یہ تو ہم کنارے سے ہٹ گئے. اچھا ایک روایت میں نے سنی تھی, وہ پوری روایت فی الحال مجھے یاد نہیں ہے لیکن ایک ٹکڑا یاد ہے جی. یہ میں نے سنا تھا ایک صاحب سے, میں انہی کے حوالے سے آپ کو پہنچاتا ہوں. ایک آدمی آیا کہا کہ اللہ کے رسول میں نے ایک کام کر لیا ہے, آپ اس سلسلے میں کچھ بتائیے. کہا کہ کیا؟ کہا کہ مجھے زور سے پیشاب آئی تھی, زور سے پیشاب لگی تھی, میں نے اپنے پڑوسی کی دیوار پر پیشاب کر دیا. اپنے پڑوسی کی دیوار, باغ بڈھے ہوتے سوئے رہتے اور صرف بڈھے ہی نہیں نوجوانوں کا بھی یہ کام رہتا ہے, اٹھے کھاٹ پر سے اور گئے وہاں دیوار کے پاس کھڑے ہو کر کے پیشاب کر دیا. یہاں تک کہ دیکھتے بھی نہیں کہ بھائی ابھی اس نے نیا رنگ روغن کیا ہوا, روغن کے اوپر رنگ کے اوپر پیشاب کر دیا جی. تو اس آدمی نے کہا کہ اللہ کے رسول میں نے اپنے پڑوسی کی دیوار کے اوپر پیشاب کر دیا, مجھے پیشاب لگی تھی. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ بہت عجیب و غریب جملہ آپ نے اشارہ. لقد آذیت اللہ ورسولہ, کیا بات ہے, تو نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی, کتنی بڑی بات ہے.
اس آدمی نے دیوار پر پیشاب کیا تھا. اللہ کے رسول نے فرمایا تو نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی. یاد رکھیے آپ, یہ معاشرت کا تصور ہے اسلام کے اندر. آپ گھر کے اندر آئیے, سب سے پہلے ہمارا تعلق ہماری ماں سے, ماں اللہ ہوتا. بیوی پھر بھی مل سکتی ہے, ماں نہیں ملتی, ماں ماں ہوتی ہے, ماں ماں ہوتی ہے, ماں دوبارہ نہیں ملتی. ماں جیسی ہستی اس کائنات میں رسولوں کے بعد کوئی نہیں. اگر ماں اچھی ہے جی, کیا سمجھے لوگ ماں کی قدر. آئیے ایک حدیث پاس سناتا ہوں, ہمارا سب سے گہرا تعلق ہماری ماں سے. اچھا ایک عجیب بات ہے, بچپن میں جب کوئی شرارت ہم لوگ کرتے تھے تو ماں جب ڈانٹتی تو بھاگتے ہم لوگ, یہاں بھاگتے رہتے تو ہنستے رہتے, اور جب پکڑ میں آتے تھے تو پکڑتی تھی اور جب جب مارتی تھی پیٹ کو کھپ کھپ کھپ, اور جتنا مارتی تھی ہم لوگ منڈی اتنا اس کے پیٹ میں ڈالتے رہتے, گود میں آ جاتے. اللہ کتنی پیاری ہستی ہوتی ہے, مار رہی ہے اور سینے سے لگا رہی ہے. اللہ اکبر, کیا ہستی ہے ماں کی ہستی. ہمارا سب سے گہرا تعلق ہماری ماں سے. مار رہی ہے مگر اس کے ایک ایک مکے کے اندر پیار بسا ہوا ہے. ڈانٹے تو پیار, مارے تو پیار, اپنی زندگی خراب کر لیتی ہے, اپنی جوانی برباد کر ڈالتی ہے بچوں کے پیچھے. کاش بچوں کو اپنی ماں کی اس قربانی کا علم ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرت کے تعلق سے ماں کے ساتھ کیسا کیا جائے, کیا سلوک کیا جائے. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء رجل الى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ من احق الناس بحسن صحابتی, قال امک, قال ثم من, قال امک, قال ثم من, قال امک, قال ثم من, قال ابو. رواہ البخاری فی کتاب الادب. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسی کتاب الادب کے اندر لائے. راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول ایک بات پوچھنی ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ میرے حسن معاشرت کا, سب سے اچھے سلوک کا مستحق کون؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد کون؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد کون؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد کون؟ کہا کہ تیرا باپ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماں کا درجہ باپ سے تین گنا بڑا ہوا ہے. تین گنا بڑا ہے اس لیے کہ تین کام ایسے کرتی ہے جو مرد کر ہی نہیں سکتا. ایک تو 9 مہینے بچے کو اپنے پیٹ میں لیے ہوئے دنیا بھر کی تکلیفیں برداشت کرتی ہے. قرآن حکیم نے اسے کہا ہے کہ تھک تھک کر کے اس کو اٹھاتی ہے. تو 9 مہینے پیٹ میں رکھتی ہے, ایک تکلیف تو یہ, ایک مرتبہ یوں بڑھ گیا. اور دوسرے پیدائش کے موت اور زیست کی کشمکش میں ہوتی ہے, بعض عورتیں مر جاتی ہیں. جی یہ تکلیف اٹھاتی ہے وہ, زیادہ ایک مرتبہ اور بڑھ گیا. اور اس کے بعد جب پیدا ہوئے حضرت تو اب 2 سال تک اپنے خون کو دودھ بنا کر کے اس کو پلاتی رہتی ہے. یہ تیسرا درجہ کیوں بڑھ گیا؟ یہ تین کام مرد کر ہی نہیں سکتا. کبھی کبھی بیویاں جب غصے میں آتی ہے نا تو کیا بولتی ہے, ارے ہم لوگ جتنی تکلیف اٹھاتی ہے ایک دفعہ تمہیں بچہ پیدا کرے پڑے تو پتہ چلے. ایک مرتبہ تمہیں بچہ پیدا کرے پڑے تو سمجھنا. تو یہ تین درجے تو یوں بڑھ گئے. ان تین معاملات میں باپ شریک نہیں, ماں اکیلی, لہذا تین درجہ باپ سے بڑا. اے اللہ کے رسول, میرے حسن صحابت کا, میرے حسن معاشرت کا سب سے اچھا, سب سے زیادہ مستحق کون؟ کہا تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ کہا تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ تیرا باپ. یعنی باپ سے تین گنا مرتبہ بڑا ہوا ہے ماں کا. ہاں ہاں, ایسی ہستی ہے وہاں. اور باپ, اب اس کے بعد باپ کا درجہ, باپ کے ساتھ کیا کیا جائے. حدیث اس طرح, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ابر البر ان یصل الرجل ود ابی. رواہ مسلم کی کتاب البر والصلہ والادب. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو اسے کتاب البر کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑی نیکی ہے کہ آدمی باپ کے مرنے کے بعد باپ کے دوست کے ساتھ اس نے سلوک کرے. اللہ اکبر, بتاؤ اگر باپ کے مرنے کے بعد باپ کے دوست کے ساتھ اس نے سلوک کرنا سب سے بڑی نیکی ہے تو باپ کے ساتھ اس نے معاشرت کتنی بڑی نیکی ہے. انداز لگائیے, باپ کا ایک دوست ہے. کہا گیا سب سے بڑی نیکی ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد باپ کا جو دوست ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے, سب سے بڑی نیکی ہے. اب بتائیے باپ کے دوست کے ساتھ اگر حسن سلوک کرنا سب سے بڑی نیکی ہے تو باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا, حسن معاشرت کرنا کتنی بڑی نیکی ہے؟ اندر لگائیے.
یہ ہے ماں یہ ہے باپ. اچھا اب رہی بیٹی. ہاں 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 بیٹی اور بہن. آج ہم نے ان دونوں کا حق مار لیا ہے. اللہ ایک حدیث پاس سناتا ہوں بات کو ختم کرتا ہوں. حدیث وان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان له ثلاث بنات او ثلاث اخوات او ابنتان او اختان فاحسن صحبتهن واتق الله فيهن فله الجنه رواه الترمذي في كتاب البر والصله والاداب. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو اسے کتاب البر کے اندر لاتے ہیں شریف ہے اور راوی حضرت ابو سعید خدری ہے. حضرت ابو سعید خدری نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی کے تین بیٹیاں ہوں یا تین بہنیں ہوں یا دو بیٹیاں ہوں دو بہنیں ہوں اور انہیں اچھی تعلیم دے اچھا ادب دے جوان ہو جائیں تو ان کی شادی کر دے اور ان کے بارے میں اللہ سے ڈرے تو ان کے لیے جنت ہے. پتا یہ چلا کہ بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا باعث دخول جنت ہے, بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا باعث دخول جنت ہے. اگر آدمی کو جنت چاہیے تو ماں کے ساتھ حسن سلوک کرے, آدمی کو جنت چاہیے تو بیٹی کے ساتھ حسن سلوک کرے, آدمی کو چاہیے جنت چاہیے تو اپنی بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کرے. آج ہماری نگاہوں میں ہمارے نزدیک ماں کی کوئی قدر نہیں, ہمارے نزدیک ہماری بہنوں کی کوئی قدر نہیں, ہمارے نزدیک ہمارے بیٹیوں کی کوئی قدر نہیں ہے. بہت سمجھتے ہیں ہم ان لوگوں کو. تو بیٹیاں بھائی سے دخول جنت. اور اب عورتیں شوہر کے ساتھ کیسے رہیں؟ ایک حدیث پاک سناتا ہوں. حدیث اس طرح لڑ جاتی ہیں. ایک صاحب بولے حیران و پریشان تھے. میں نے کہا کیا بات ہے بھائی, بیوی نے آج کچھ کہا ہوا ہے کیا؟ ارے کام مولوی صاحب تھوڑی سی بات ہو گئی, معافی مانگنا چاہتے ہو کتوین کی نہیں دوڑے تھے اوپر کھائے گی. ارے میں کہہ رہا ایسا مت بولو کتوین اتنی مت بولو. ارے بہت پیاری ہستی ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی سے سکون کا ہے, بھائی سے سکون نے دی. قرآن حکیم نے ان کو اللہ کی نشانی میں سے ایک نشانی کا ہے. تم کتوین بول رہے ہو, اپنی زبان کو لگا مگر تو کہنے لگے کتیا کی طرح کاٹنے دوڑتی ہے کاٹنے دوڑ. ارے ویسے حرکت کاہے کو کرو. لیکن عورتوں کو بھی چاہیے کہ اب ایک کے نکاح میں ہے, اب زندگی انہیں کے ساتھ کاٹنا کیسے بھی تو اب ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور اچھے سلوک کرنے سے تمہیں کیا ملنے والا ہے؟ دلیل یہ حدیث پر. وعن ام سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما امراۃ ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنہ رواہ ترمذی فی کتاب الرضا. حضرت امام مسلم حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ اس حدیث پر کوئی سے ترمذی شریف ابو ابو الرضا کے اندر لائے. ابو ابو الرضا کھولیں گے اس کے اندر یہ حدیث موجود ہے. راوی حضرت ام سلمہ. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو عورت مر جائے اس حال میں کہ اس کا شوہر اس سے خوش ہو تو وہ عورت جنتی ہے. اللہ اپنے شوہر کو خوش کرنا کتنی بڑی بات. اگر عورت مر جائے اور مرتے وقت اس کا شوہر سے خوش ہے تو ایسی عورت جنتی. اچھا یہ تو ہوا شوہروں کا حق بیویوں کو. اب بیویوں کا حق شوہر کے اوپر کیا ہے؟ یہ حدیث پاک دیکھیے. اس لیے کہ سب سے قریبی معاشرت ایک شوہر کا ایک بیوی کے ساتھ, اس لیے کہ میاں بیوی کے درمیان اتنا لطیف تعلق ہے. اس لطیف تعلق کو قرآن حکیم نے بڑے پیارے انداز میں بیان فرمایا. کیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تم ان کے لیے لباس وہ تمہارے لیے لباس. اچھا بعض لوگ چھوڑ کر کے ایک ایک سال دو دو سال کہیں چلے جاتے ہیں. اب بتاؤ یہ میں ابا پہنے ہوئے ہوں, یہ ابا اگر میں ٹانگ دوں یا تو ابا ٹانگنے کے لیے ہے, یہ میرے لباس ہے, میرے بدن کے ساتھ چپکی ہوئی ہونی چاہیے. تو عورت کو جو لباس کا ہے تو بس چپکے رہو, ان کا پیچھا مت چھوڑو. ایک دوسرے کے لیے لباس ہے, لباس سننا تمام تو لباس ہو, وہ تمہارے لیے لباس اور تم ان کے لیے لباس. یہ قرآن حکیم. اب ایک صاحب آتے کہ اللہ کے رسول نے سوال پوچھ رہا ہے. کہا کہ کس بارے میں؟ کہا کہ میں یہ پوچھنے آیا ہوں کہ میرے اوپر میری بیوی کا کیا حق ہے. حدیث اس طرح. وام معاویہ بن حیدہ رضی اللہ تعالی عنہ قلت یا رسول اللہ ما حق زوجتی احدنا علی قال ان تطعمها اذا طعمت وتكسوها اذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجرها الا في البيت رواه ابو داؤد في كتاب النكاح. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو اسی کتاب النکاح کے اندر لائے. راوی حضرت معاویہ بن حیدہ وہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ بتائیں کہ میری بیوی کا میرے اوپر کیا حق ہے. کہا فرمایا جو کھا کھلا جو پہن وہ پہنا اور دیکھ اس کے چہرے کے اوپر کبھی مت مارنا. یہاں غصے میں آئے تماچا مار دیتے بیوی کو. ارے مونگری پڑی رہتی مونگری سے پیٹتے نہیں, ڈنڈا پڑا رہا ڈنڈے سے مار دیتے, کہیں بھی لگ جائے پیر کے اوپر لگ جائے ہاتھ کے اوپر. اللہ کے بندو وہ جانور نہیں ہے, وہ جانور نہیں ہے, وہ محبت کے قابل. فرمایا چہرے پر مت مارنا. بولا تو کب پہ برا بھلا مت بولنا, سسرال والوں کو برا بھلا بولنا ہے,
تیری ماں ایسی، تیرا باپ ایسا، تیرا گھر ایسا، تیرا گاؤں ایسا، بولا تو پتہ ہے اسے برا بلا مت کہنا، بولا تہجر ہے اللہ فلبیت، اس کو گھر ہی میں چھوڑو، اس لیے کہ معاملہ گھر کا ہے، اگر انبن ہو جائے جہاں چار برتن ہوتے کھانک ہوتی ہے، اگر کوئی بات ہو جائے تو اسے سڑک کے اوپر مت لے، باندھ پکڑ کر کے سڑک کے باہر، سڑک کے اوپر کر دیا، گھر سے باہر نکال دیا تو گھر کے اندر ہی ہے. یہ ایک حق ہے بیوی کا شوہر. یہ معاشرے کے تعلق سے چند بکھری ہوئی باتیں تھی. کافی وقت گزر گیا ہے، بولنے کا تو دل بہت چاہ رہا تھا لیکن اب وقت نہیں ہے. دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسن معاشرے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بات رہے گی اللہ کے ساتھ کیسے، رسول کے ساتھ کیسے، وہ ساری باتیں تو رہے گی، پھر کبھی انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جی یہ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی گنج نگرہ سے عبد الماجد انصاری صاحب سوال کرتے ہیں، جنازے کی نماز میں صرف ثنا پڑھی جائے گی یا ثنا، سورہ فاتحہ اور سورہ بھی پڑھا جائے گا؟ جی ہاں، مولانا رضی اللہ صاحب کی کتاب ہے، یہ نمازی کے بارے میں ہے، اور یہ سوال میں نے ان سے بھی کیا تھا تو انہوں نے بتایا، اور یہ میں نے چیک کیا کہ نسائی شریف کے اندر صحیح روایت ہے کہ جنازے میں ثنا پڑھی جائے گی، ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ کے بعد ضم سورت، ثنا پڑھی جائے گی. اور ثنا پڑھنے کا ثبوت کس روایت میں، کس حدیث کی کتاب میں؟ نسائی میں ہے، کتاب الجنائز کے اندر موجود ہے. تو جیسے اللہ اکبر تو آپ اللہ باعث بہن و بہن خطایا کما بات تب میں شکر ہو گیا ہے الحمد للہ رب العالمین رحمۃ اللہ علیہ ہو گیا، اس وقت کو اللہ وعد اللہ سمجھ لمی علی ولم علی ولم کلو ہو گیا برابر. ثنا الحمد شریف اور اس کے بعد رب صورت، یعنی ثنا پڑھی جائے گی. دلیل نسائی شریف کی روایت. اچھا اچھا، نبی گنج یہ بنی گنج ہے کہ نبی گنج؟ یہ نبی کو بنی بھی پڑھ سکتے نہیں، تو نبی گنج نگرا سے محمد فرقان انصاری صاحب سلام کرتے، یہ سوال کرتے. یہ پہلے عبد الماجد صاحب انصاری تھے، اب یہ جناب فرقان صاحب انصاری ہیں، یہ سوال کرتے ہیں. 14-15 شعبان کو روزہ رکھنا، رات کو نصف شب بیداری کرنا اور صبح کو قبرستان جانا سنت ہے یا بدعت؟ یہ تینوں چیزیں بدعت ہیں، تینوں چیزیں بدعت ہیں. 15 شعبان کو روزہ رکھنا یہ بھی بدعت، رات کو شب بیداری کرنا یہ بھی بدعت، اور صبح کو قبرستان جانا یہ بھی بدعت ہے. جی، اور قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں، اس لیے کہ ابھی بتایا نہیں مولانا نے ایک حدیث بھی پڑھی کہ ایسا عمل بتاؤ کہ جنت میں چلا جاؤں. نبی سے پوچھا اللہ کے رسول نے بتایا یہ عمل کرنا ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول زیادہ نہیں کروں گا کم نہیں کروں گا، یعنی جو رسول نے بتایا بس اتنا ہی کرنا، نہ کم نہ زیادہ. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کیا ہی نہیں تو ہم کو کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اور اگر آپ کو تفصیل دیکھنا ہے تو مولانا عبید اللہ صاحب رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کی میرات المفاتی کے اندر پوری تفصیل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں. بہرحال یہ تو سوالات آتے ہی رہتے ہیں، 15 شعبان کا روزہ، رات میں جاگنا، قبرستان جانا، یہ ساری کی ساری حرکتیں یہ سب بدعات میں سے ہیں، سب بدعت. بس اب بھی آپ لوگ بیٹھے ہیں، واہ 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 کمال ہے، ایک آدمی نہیں اٹھ رہا ہے، اور یہ ہماری ماں اور بہنیں بھی نہیں اٹھ رہی ہیں. ارے بھائی اب تو بات کو ختم کرو، بہت ٹائم ہو گیا ہے، اذان میرا خیال ہے 10-15 منٹ اور ہے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جلسے کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے. Thank you.